السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما نافعا وعملا متقبلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وبارك وسلم عليه. کیا حال ہے آپ سب کی؟ امید ہے آپ تمام خیر و عافیت سے ہوں گے. آج الحمدللہ اللہ تبارک تعالی نے ہمیں ہماری زندگی میں ایک بار اور رمضان المبارک عطا کیا. آپ تمام کو رمضان المبارک بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی رحمتیں، برکتیں، مغفرت ہمیں سمیٹنے کی توفیق عطا کرے اور ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر سکیں، اللہ کو راضی کر سکیں. کیونکہ ایسا شخص ہلاک ہو حدیث میں نا، کہ جو رمضان مبارک پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے. ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے؟ کہ اللہ بس ہمیں بخش دیجیے، اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے، دل کی گہرائی سے الحمدللہ کہیے کہ اللہ نے ہمیں ایک مرتبہ پھر موقع دیا قرآن کریم سمجھنے کا. آپ میں سے بہت سے اسٹوڈینٹس ایسے ہیں جو ہر سال اس گروپ کو جوائن کرتی ہیں اور ہر سال دورہ قرآن کرتے ہیں. دورہ قرآن کا مقصد کیا ہے؟ یاد دہانی. جو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کوئی اہم نہیں ہے. اللہ کے ہاں وہ سرٹیفکیٹ نہیں دیکھا جائے گا کہ کتنے سال دورہ قرآن کیا، کتنے سال کے سرٹیفکیٹ تمہارے پاس موجود ہے. اللہ تعالیٰ ہماری نیت دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارا خلوص دیکھتے ہیں. ہم کس نیت سے اس وقت قرآن کریم کو کھول کر بیٹھے ہیں؟ قرآن کریم وہ ہے نا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اقرا القرآن فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا لأصحابہ، کہ قرآن کریم کو پڑھو کہ بس بے شک یہ قرآن سفارشی بن کر آئے گا اپنے پڑھنے والے کے لیے. کیا ہم یہ نہیں چاہتے کہ روز قیامت جب کوئی سفارشی نہیں ہوگا؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ اس دن نہ کوئی معاوضہ کام آئے گا نہ سفارش کام آئے گی. اگر سفارش کام آئے گی تو قرآن کریم کے کام آئے گی. اگر قبر میں کوئی ہمارا ساتھ دے گا تو سورہ ملک ہے. تو ہم اسی مقصد کے لیے اس قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر سال آپ کو قرآن کا دور کروایا کرتے تھے، یعنی جتنا بھی قرآن نازل ہوا ہوتا تھا جبریل امین پورا قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ کر سنایا کرتے تھے. اور آخری سال دو مرتبہ قرآن کریم کا دور کروایا. ہم چونکہ عربی زبان میں قرآن کریم پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، اور ہمارے ہاں بہت زیادہ اس بات پر ترجیح دی جاتی ہے کتنے قرآن پڑھیں. آپ اگر چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، کیا سوال ہوتا ہے رمضان میں؟ کون سا قرآن چل رہا ہے، کتنے پارے ہو گئے؟ یعنی چوتھا قرآن ہے، پانچواں قرآن ہے، فلاں بارہ قرآن پڑھ لیتے ہیں. قرآن پڑھنا کوئی شک نہیں ہے، ثواب ہے، اجر ہے، ایک ایک حرف کے پڑھنے پر دستی کیا ہے. کیجیے تلاوت زیادہ سے زیادہ، کیونکہ اس ماہ رمضان میں ہر مہینے سے زیادہ اجر عطا کیا جاتا ہے. سب سے زیادہ اجر دیا جاتا ہے نا ہر نیکی کا، بڑھا کر، دگنا کر کے. تو نیکی کرنے میں
قرآن پڑھنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن ساری توجہ اگر ہم اس چیز پر لگا دیں کہ ہم نے کتنا پڑھنا ہے، تو اس سے توجہ سے کچھ توجہ ہم نے اس طرف بھی لگانی ہے کہ ہم نے سمجھ کر پڑھنا ہے. اس میں سے بہت ساری باتیں آپ کو معلوم ہوں گی جو ہم سیکھیں گے، بہت ساری باتیں ایسی ہوں گی جو آپ کے لیے نئی نہیں ہوں گی، لیکن میرے اور آپ کے یہاں بیٹھنے کا، سیکھنے کا، سمجھنے کا مقصد تزکیہ نفس ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا، فذکر نہ ذکر تنفع للمؤمنین، یاد دہانی کروائیے، نصیحت کیجئے، بے شک نصیحت اہل ایمان کو فائدہ دیتی ہے. نو ڈاؤٹ بہت سی آیات آپ نے پہلے سنی ہیں، پڑھی ہیں، سمجھی ہیں، لیکن قرآن کریم کا یہ ایک معجزہ ہے کہ ہر بار ایک نیا مطلب ہمیں سمجھ آتا ہے، اور ایسا لگتا ہے یہ قرآن تو ابھی میرے لیے نازل ہوا، یہ تو پہلے کبھی میں نے سمجھا ہی نہیں تھا. اور جس وقت انسان جس آیت پر عمل شروع کر دے، یہ تو اصل کامیابی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہماری پوری ٹیم جو اس کے لیے ورک کر رہی ہے، کیونکہ ایک پورا گروپ ہے نا، ہمارا ایک ٹیم ورک ہے، کہ جس میں آپ کے پاس لیکچر سینڈ کیے جائیں گے، آپ کے ٹیوٹرز ایم سی کیوز سینڈ کریں گے، اور وہ ایم سی کیوز آپ نے سالو کرنے ہیں، سالو کر کے آپ نے اپنی ٹیوٹرز کو چیک کروانے ہیں، اپنی کریکشن کروانی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کی کاوش کو قبول فرمائے، اور اس کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے، قرآن کریم کو ہمارے لیے سفارشی بنا دے. سب سے پہلے ہم قرآن کریم کو کھولتے ہیں اور سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں. سورۃ الفاتحہ، فاتحہ پتھوں سے نکلا ہے، جس کے معنی ہی کھولنا، یعنی ابتدائی سورت، کھولنے والی سورت، سب سے پہلے نازل ہونے والی سورت، وہ کون سی ہے؟ سورۃ الفاتحہ. سورۃ الفاتحہ قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت، اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اس سورت کے اور بھی کئی نام ہیں، جیسے کہ ام القرآن، القرآن العظیم، الشفا، الرقیہ، ہر بیماری کی کا علاج، دم، سورۃ الصلاۃ، نماز میں پڑھی جانے والی سورت، کہ یعنی جب تک کہ نماز میں سورت نہ پڑھی جائے. آپ دیکھیں باقی 113 سورتیں ہیں، اس کے بارے میں کیا آتا ہے؟ فقر و مات ایسر من القرآن، جو کوئی بھی میسر آئے وہ پڑھ لو. لیکن سورۃ فاتحہ کے بارے میں حدیث میں کیا آتا ہے؟ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ اس شخص کی نماز نہیں ہے جس نے سورۃ فاتحہ نہیں پڑھی. تو اور دیگر نام ہیں سورۃ فاتحہ کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ طلب کرتی ہوں اللہ تعالی سے شیطان مردود سے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الاعراف، کہ جب اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، قرآن کریم کی ابتدا سے پہلے اعوذ باللہ کا پڑھنا ضروری ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ نمبر 16 آیت نمبر 98 میں فرمایا، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ جب قرآن کریم پڑھا جائے تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ طلب کیجیے. ظاہر ہے کہ پناہ کسی نقصان پہنچانے والی چیز یا دشمن سے حاصل کی جاتی ہے، درکار ہوتی ہے، اور ایسی ہستی سے پناہ طلب کی جاتی ہے جو اس نقصان پہنچانے والے دشمن سے زیادہ طاقتور ہو. شیطان چونکہ ہمارا غیر محسوس طور پر انسان کی فکر پر اثر انداز ہوتا ہے، یعنی جب آپ قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں تو شیطان نہیں چاہتا کہ ہم قرآن پڑھیں، کیونکہ جب قرآن پڑھیں گے
تو کیا ہے؟ رہنمائی ملے گی، راستہ معلوم ہوگا. شیطان نہیں چاہتا قرآن پڑھ کے انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے، تو شیطان کیسے چاہ سکتا ہے؟ تو اس وجہ سے کیا ہے کہ پہلے اللہ سے مدد حاصل کی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. یعنی کوئی بھی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا چاہیے، اور جو کام بغیر بسم اللہ کے پڑھا کیا جائے گا وہ کام بے برکت ہوتا ہے، برکت سے خالی ہوتا ہے. خاص طور پہ تو قرآن کریم ہے، اس کے ابتدا سے پہلے اعوذ باللہ و بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے. اسی طرح سورہ فاتحہ کی جو فضیلت ہے کہ ایک دن حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، ایک دن جبریل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے اوپر ایک زوردار آواز سنی، انہوں نے اپنا سر اٹھایا، پھر فرمایا یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جو آج سے پہلے کبھی نہیں کھلا، پھر فرمایا یہ ایک فرشتہ ہے جو آج سے پہلے زمین پر کبھی نازل نہیں ہوا، پھر اس فرشتے نے آپ کو سلام کیا اور دو نور کی خوشخبری دی اور کہا یہ دو نور آپ ہی کو دیے جا رہے ہیں، آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے. ایک سورہ فاتحہ اور دوسرا سورت البقرہ کی آخری دو آیات. آپ جب کبھی ان دونوں میں سے کوئی کلمہ تلاوت کریں گے تو آپ کو طلب کردہ چیز ضرور عطا کی جائے گی. یعنی اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ جو دو نور آپ کو ملے ہیں، یعنی ایک سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری آیات، جب یہ پڑھ کر کوئی بھی دعا کی جائے گی تو قبول ہوگی. دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے، اس کو اس سے مانگ کر تو دیکھیں یقین کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ایسے کام کروا دیتا ہے کہ جو انسان کی عقل جس چیز کو قبول نہیں کر رہی ہوتی، کیا یہ بھی ممکن ہے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ کبھی کبھی دعا کر رہے ہوتے لیکن ظاہری اسباب نظر نہیں آ رہے ہوتے، اور آپ اللہ سے یقین کے ساتھ مانگ رہے ہوتے ہیں اللہ ایسا کر دیجئے، اللہ آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. یاد کیجئے وہ دعائیں، اپنے دل سے پوچھیں کہ کون کون سا وقت ایسا تھا کہ آپ نے یقین کے ساتھ اس رب کو پکارا اور اس نے وہ سب کچھ عطا کر دیا. تو دینے والی ذات صرف وہی ہے، اور جب وہ ذات ہے تو الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، عالم انسان، عالم حیوان، تمام کے تمام عالم، ایک نہ دو، کتنے عالم ہیں، ہر ایک کو پالنے والا، ہر ایک کی ضروریات کا خیال رکھنے والا، ہر ایک کو پیدا کر کے اس کے اختتام تک پہنچانے والا صرف رب ہے. الرحمن الرحیم، بہت بخشنے والا، بڑا مہربان ہے. یعنی اتنی مہربانیاں کرنے والے ہیں، اتنی مہربانیاں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو عطا کر رہے، ہر ایک کو دے رہے، اس سے مانگتے جاؤ وہ تمہیں دیتا رہے گا. مفسرین فرماتے ہیں کہ رحمان اللہ تعالیٰ دنیا میں ہے، مومن کافر ہر ایک کے ساتھ مہربانیاں کر رہے، ہر ایک کو عطا کر رہے، لیکن رحیم اللہ تعالیٰ صرف آخرت میں ہوں گے، ہر ایک کو نہیں دیں گے، صرف اپنے خاص بندوں پر اس دن مہربانی ہوگی، صرف اپنے خاص بندوں پر اللہ تعالیٰ اس دن اپنا سایہ عطا کریں گے، خاص بندوں پر اللہ تعالیٰ جنت کا سرٹیفکیٹ عطا کریں گے. پھر مالک یوم الدین، بدلے کے دن کا مالک ہے، اور بدلے کا دن جزا کا دن، حساب کتاب کا دن، کہ اس دن کسی اور کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے. اللہ دین کے مختلف معنی آتے ہیں، دین کے لفظ قرآن میں مندرجہ ذیل چار معنوں میں استعمال ہوا، اور وہ کون سے؟ نمبر ایک، مکمل حاکمیت، کہ
تمام کے تمام اختیارات اللہ کے ہاتھ میں. تو یہاں پر جو معنی ہے وہ یہی کہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں اختیار ہے اس سے کس کو کہاں پہنچانا ہے, کس کی کیا جگہ ہے. دنیا میں تو انسان کی سفارش, انسان کا پیسہ, انسان کا اسٹیٹس, رشتے دار, کوئی نہ کوئی کام آ جاتا ہے. اس دن کوئی کام نہیں آئے گا. مالک یوم الدین, اللہ بدلے کے دن کا مالک ہے. اور ایسا بدلہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, کہ جو کوئی ذرہ برابر نیکی کرے گا اس کو بھی دیکھ لے گا, اور جو ذرہ برابر برائی کر کے آئے گا اس کو بھی, اس کا بھی بدلہ اس کو دے دیا جائے گا. اِیَّاکَ نَعْبُدُ وَاِیَّاکَ نَسْتَعِینُ, ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں. یعنی عبادت, بندگی, جھکنا, قولی فعلی بدنی, تمام کی تمام عبادات, عاجزی, انکساری, سجدہ, صرف تیرے لیے ہی ہے. تمام عبادات خواب و نوافل ہو یا فرض ہو یا حج ہو یا صدقہ خیرات ہو, سب کچھ صرف تیرے لیے ہی ہے. اور مدد بھی تجھ سے ہی مانگتے ہیں. مدد انسان دنیا میں جو کام بھی کرتا ہے وہ یا تو کسی فائدے کے حصول کے لیے ہوتا ہے یا کسی نقصان کو دور کرنے کے لیے. اگر دنیا میں کسی انسان کے پاس اختیار ہے ایک کام کو کرنے کا اور آپ اس سے مدد مانگ رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر کوئی اختیار ہی نہیں رکھتا ہے کسی کام کا, سال کے طور پر کوئی دنیا سے جا چکا ہے, وہ قبر میں موجود ہے, آپ اس سے کسی معاملے میں مدد مانگیں, اس سے مشکل کشا یا حاجت بیان کریں, کیا وہ اختیار رکھتے ہیں؟ دنیا والے دیکھیں, آپ دنیا میں تو ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں نا, میری مدد کر دو, مجھے پین دے دو. اس شخص کے پاس پین موجود ہے, وہ دے سکتا ہے. تو جس چیز کی مدد کوئی دوسرا کر سکتا ہے یہاں وہ مراد نہیں ہے. ہم عبادت بھی تیری کرتے ہیں, عاجزی, انکساری, جھکنا, سب تیرے لیے, اور مدد بھی تجھ سے ہی چاہیے. اللہ اکبر, کوئی اور ہے ہی نہیں مدد کرنے والا, صرف تیرا ہی در ہے. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیں. اور سیدھا راستہ کون سا راستہ؟ سیدھا راستہ صراط مستقیم. اور صراط مستقیم کون سا راستہ ہے؟ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ما انا علیہ و اصحابی, کہ وہ راستہ جس پر میں اور میرے صحابی ہیں. آپ نے اگر دین تلاش کرنا ہے, آپ نے اگر اپنا صحیح راستہ تلاش کرنا ہے, تو آپ کے لیے کیا ہے؟ صحابہ کرام کا عمل, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, یہی ہمارے لیے سب سے اہم ہے. اور اسی راستے پر چل کر ہم جنت تک جا سکتے ہیں. اب مستقیم, صراط مستقیم کون سا راستہ ہے؟ اگلی آیت میں فرمایا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین, کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا, جن پر تیرا غضب نہیں ہوا, اور نہ ان لوگوں کا کہ جو بھٹکے ہوئے ہیں, گمراہ ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالی سے ہم ہر نماز میں پناہ طلب کر رہے ہیں کہ اللہ ہمیں ان لوگوں کا راستہ نہیں دکھانا, ہمیں ان لوگوں کا راستہ نہ دکھانا جن پر تیرا غضب ہوا, جن سے تو ناراض ہوا.
ہمیں کون سا راستہ؟ انعام قدر لوگوں کا راستہ دکھانا. اور انعام قدر لوگ کون سے ہیں؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد انعم اللہ, تحقیق اللہ تعالیٰ نے انعام کیا. کن لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا؟ نبیوں پر, صدیقین پر, شہداء پر اور صالحین پر. یہ چار لوگ ہیں جن کا متعلق اس آیت میں بتا دیا گیا کہ یہی انعام کردہ لوگ ہیں. اور مغضوب اور ضالین سے مراد یہودی اور عیسائی ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا, جو گمراہ لوگ ہیں. اے اللہ ہمیں ان لوگوں کا راستہ نہ دکھائیے گا. آمین. ہماری دعاؤں کو الہی قبول فرما لیجیے. اور سورہ فاتحہ پڑھ کر جو دعا کی جاتی ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے. اس کے بعد سورۃ البقرہ, گائے والی سورت, چونکہ سورت میں گائے کا ذکر کیا گیا, گائے کا واقعہ بیان کیا گیا ہے, اسی مناسبت سے اس کو گائے والی سورت یا سورۃ البقرہ کہا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام میم حرف مقطعات, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, کہ نہیں ہے کوئی بے شک اس میں. یہ ہدایت ہے متقین کے لیے, پرہیزگاروں کے لیے. الف لام میم حرف مقطعات ہے, اور مقطعات کہا جاتا ہے قطع, الگ الگ کر کے پڑھے جانے والے حرف, توڑ توڑ کر پڑھے جانے والے حرف. اور اس کے معنی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اس سے لوگ خیر اور برکت طلب کر رہے ہوتے ہیں اکثر گھروں میں. یہ اس کو لوح قرآنی کہا جاتا ہے, اور ان کو لگایا جاتا ہے, یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اس سے رحمت برکتیں نازل ہوں گی. حدیث میں اس کے متعلق ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہمیں اس متعلق جو ایک حدیث ملتی ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو قرآن کریم کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کو دس نیکی ملے گی. اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف ایک, لام ایک اور میم ایک حرف ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, جس کتاب کو ہم کھول کر بیٹھے ہیں اس کتاب میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. یہ کتاب رب العالمین کی طرف سے نازل ہوئی ہے. اس کو نازل کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. سورہ بقرہ کی فضیلت کیا ہے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے شیطان اس گھر سے نکل جاتا ہے, یعنی وہاں شیطان کا داخلہ ہی نہیں ہے. اسی طرح آپ نے فرمایا الزہراوین, دو جگمگانے والی صورتیں, اور وہ دو کون سی صورتیں؟ سورہ آل عمران اور سورہ بقرہ پڑھا کرو. قیامت کے دن وہ اس حال میں آئیں گی جیسے دو بادل یا پرندوں کے دو جھنڈ ہیں, اور وہ اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے جھگڑا کریں گی. اور کس چیز کا جھگڑا؟ مغفرت کا. اللہ اکبر, اس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا, سورج قریب ترین ہوگا, ہر انسان اپنے اعمال کے مطابق پسینوں میں شرابور ہوگا. اس وقت کوئی سایہ کرے گا؟ یہ قرآن کریم ہی ہے. یہ دو صورتیں ہیں جو سایہ کر رہی ہوں گی. فرمایا سورہ بقرہ پڑھا کرو, اسے حاصل کرنا برکت ہے, اسے چھوڑ دینا حسرت ہے. اور باطل قوتیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی, یعنی جو جادو وغیرہ ہے, جو سورہ بقرہ پڑھے کبھی بھی اس پر اثر نہیں کر سکتا. تو یہ اس احادیث سے اس سورت کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. پھر ساتھ ہی اس کتاب کا تعارف کہ لا ریب فیہ, اس میں کوئی بھی شک و شبہ نہیں ہے. اور یہ کن لوگوں کو ہدایت دے گی, کن لوگوں کو فائدہ پہنچائے گی؟ متقین کو, پرہیزگاروں کو. پرہیزگار کون لوگ ہیں سوال یہ ہے.
کیونکہ پڑھ تو اس کو سب رہے ہیں، سن اس کو سب رہے ہیں، اس سے نصیحت کون حاصل کرے گا، اس سے اپنی زندگی کو کون بدلے گا؟ وہ کون لوگ ہیں؟ متقین، الذین یؤمنون بالغیب، کہ جو بن دیکھے ایمان لاتے ہیں، غیب پر ایمان لے کر آتے ہیں. اور وہ غیب پر ایمان کیا کیا ہے؟ فرشتوں پر ایمان، اللہ پر ایمان، کتابوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، آخرت پر ایمان، تقدیر پر ایمان، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو دیکھی نہیں ہیں. قرآن کریم پر ایمان، قرآن دیکھا ضرور ہے لیکن قرآن کو اترتے بھی نہیں دیکھا، جبریل امین کو نہیں دیکھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. سب سے بہترین ایمان ان لوگوں کا کہا گیا جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی جو بن دیکھے ایمان لے کر آتے ہیں. پھر وہ یقیمون الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں. اللہ اکبر، کم از کم دن میں 5 فرض نماز کو اس کے وقت پر ادا کرتے ہیں. اشراق، چاشت، سنت، نوافل وہ الگ ہیں، لیکن نماز فرض نماز کو اپنے وقت پر لازمی ادا کرنا. اللہ اکبر. پھر وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، جو ہم نے انہیں دیا. دیکھیں اللہ کہہ رہا ہے ہم نے انہیں دیا، وہ اس سے خرچ کرتے ہیں. اس دنیا میں جو آتا ہے نا خالی ہاتھ آتا ہے، ایسے ہی آئے اور ایسے ہی چلے گئے. جب اس دنیا میں آئے تھے ہم میں سے ہر ایک کتنے پیسے لائے تھے، کتنے خزانے جمع کر کے لائے تھے، کچھ تھا ہمارے ہاتھوں میں؟ ہم تو بغیر لباس آئے تھے. اللہ نے وہ رشتے عطا کیے محبت کرنے والے، جو ہم سے اتنی محبت کرتے تھے کہ ہمارے آنے سے پہلے ہمارے لباس کا بندوبست کر کے رکھا ہوا تھا. اللہ نے عطا کیے نا، ورنہ دنیا میں ایسے بچوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے کہ جہاں بچے پیدا ہوتے ہی کسی جھولے میں ڈال دیے جاتے ہیں. یہ اللہ نے کیا، ہمیں ایسے گھرانوں میں رکھا، ہمیں ماں کا نام اور باپ کا نام ملا، پھر ہم اس دنیا میں آئے رہنے لگے. آہستہ آہستہ ہمیں ایسا لگنے لگا ہر چیز ہماری ہے، یہ ہمیں ہماری محنتوں کا بدلہ مل رہا ہے، یہ ہماری سیلری ہماری محنت کے نتیجے میں ہے، ہم نے اتنا پڑھا، اتنی قابلیت ہے، اس کی بنا پر ہمیں یہ مل رہا ہے. اور جب ہمیں مل گیا تو ہمارے ہم محنت کر رہے ہیں. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ جو متقین لوگ ہیں، جو اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ فقراء، یتیموں، مسکینوں پر خرچ کرتے ہیں، اور یاد رکھیے اللہ بار بار کیا کہہ رہے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، ہم نے انہیں دیا. کبھی بھی یہ نہ سمجھیں کہ یہ میرا ہے. انسان ساری زندگی کہتا ہے مالی مالی مالی، میرا مال میرا مال میرا مال، جبکہ اصل مال کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے نا، جو انسان نے کھا لیا وہ ختم ہو گیا، فنا ہو گیا، جو پہن لیا پرانا ہو گیا، پھٹ گیا گیا، لیکن جو اللہ کی راہ میں دے دیا اصل وہی ہے، قائم رہنے والا، بچ جانے والا. اللہ نے کہا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں کس پر؟ جو نازل کی گئی ہے آپ کی طرف، یعنی قرآن کریم پر، اور جو آپ سے پہلے نازل کی گئی اس پر ایمان لے کر آتے ہیں، اور آخرت کے دن پر یقین رکھتے ہیں. ہم نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، وہ اللہ ہمیں اٹھائے گا دوبارہ. اور جو ان چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں، اولئک علی ہدی من ربہم، یہی لوگ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. کامیابی اصل انہی لوگوں کے لیے ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ دوسرے گروہ کا ذکر کرتے ہیں، وہ کون لوگ ہیں؟ کہ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، برابر ہے ان پر کہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان لے کر آنے والے نہیں ہیں. کیوں ایمان لے کر آنے والے نہیں ہیں؟
ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، کہ اللہ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ مہر کیسی لگتی ہے؟ جب انسان انکار پہ انکار کرے، جب انسان قبول ہی نہ کرنا چاہے، جب انسان حق کو قبول نہ کرنا چاہے، تو ایسے لوگوں پہ مہر لگ جاتی ہے، اور وہ مہر انسان کے اپنے عمل کی وجہ سے لگتی ہے، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ہرگز نہیں بلکہ مہر لگ گئی ہے، زنگ لگ گئے ہیں ان کے دلوں پر، اس وجہ سے جو وہ کمایا کرتے تھے۔ مہر کیا ہے؟ بند ہو جانا، حق ہے سامنے کہ نظر نہیں آ رہا، آنکھیں کھلی ہیں لیکن قبول ہی نہیں کرنا، پتہ ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، میرا رب کیا چاہتا ہے، لیکن دنیا والے کیا کہیں گے، صرف اسے خوف میں لگے رہنا۔ جب انسان گناہ پر گناہ کرتا ہے نا، تو اس کے دل پہ مہر لگ جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، اگر وہ گناہ چھوڑ دے اور استغفار کرے اور توبہ کرے تو اس کا دل صاف کر دیا جاتا ہے، اور اگر دوبارہ کرے تو نقطہ بڑھ جاتا ہے، حتیٰ کہ دل پر چھا جاتا ہے، پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے، اور یہی وہ زنگ ہے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ہرگز نہیں ان کے دلوں پر زنگ لگا ہوا ہے، اس وجہ سے جو وہ کیا کرتے تھے، کمایا کرتے تھے ان کے عمل کی وجہ سے۔ تو یہ لوگ کافر لوگ قبول نہیں کرنا چاہتے۔ اس کے برعکس تیسرا گروہ، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُول، منافقین کا گروہ، جن کے قول اور فعل میں تضاد ہے، جو کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں۔ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور وہ ایمان نہیں لاتے، یعنی زبان سے تو کہتے ہیں ہم ایمان والے ایمان والے، لیکن دل ایمان سے بھرا ہوا نہیں ہوتا، وہ دھوکا دیتے اللہ کو اور اہل ایمان کو، زبان ایمان کا دعویٰ کر کے نہیں وہ دھوکا دیتے، مگر اپنے نفس کو نا وہ شعور رکھتے ہیں، ان کے دلوں میں بیماری ہے۔ وہ کون سی بیماری؟ جھوٹ کی بیماری ہے، نفاق کی بیماری ہے۔ فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے اور بڑھا دیا اس بیماری میں، اور ان کے لیے دردناک عذاب، اس وجہ سے جو وہ جھوٹ کہا کرتے تھے۔ جب ان سے کہا جاتا ہے فساد نہ کرو زمین میں، تو کہتے ہیں نہیں ہم تو اصلاح کرنے والے، یعنی جب فساد کرنے سے روکا جائے تو وہ اپنے آپ کو کیا کہیں، نہیں ہم تو بہت اچھے، ہم ایسا تھوڑی کرتے، ہم تو خیر چاہتے ہیں، ہم تو لوگوں کو ملوانا چاہتے ہیں، اور وہ پیچھے پیچھے کیا کر رہے ہوتے ہیں، ایک کی بات ادھر دوسرے کی بات ادھر، اور آپس میں صلح کے بجائے نفرتیں ڈلوا رہے ہیں۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ، جیسا کہ ایمان لے کر آئے لوگ، تو اس وقت وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، جیسے بیوقوف ایمان لائے، خبردار بے شک یہی لوگ بیوقوف ہیں، لیکن انہیں پتا نہیں ہے، اپنے آپ کو بہت عقل مند سمجھتے ہیں، ہم ایسے ہم ویسے، یعنی جب اہل ایمان کو فائدہ ہوتا ہے تو ان کی طرف چلے جاتے ہیں، جب کافروں کو فائدہ ہوتا ہے تو ان کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو ظاہری طور پہ دنیا میں بہت سا متاع مل رہا ہے نا، فائدہ مل رہا ہے، تو سمجھتے ہیں ہم بہت عقل مند ہیں۔ آپ نے دنیا میں نوٹ کیا ہو کہ جھوٹا انسان ہو، وہ ایک جھوٹ کہنے کے بعد کتنے جھوٹ کہتا ہے، وہ بھی اتنا خوش ہوتا ہے اس بات پر کہ میں نے ایسے ایسے کر کے بات گھما دی، کیا ہے یہ بے وقوفی۔ جب انہیں اہل ایمان کا کہا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں، جیسے بے وقوف ایمان لائیں، انہیں صحابہ کرام کو کہتے ہیں،
خبردار، بے شک یہی لوگ بھی وقوف ہیں، یہ دنیا کو سب کچھ سمجھ رہے ہیں، کچھ حاصل نہیں ہونے والا، لیکن یہ جانتے نہیں ہیں۔ اور جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے ایمان لو، کہتے ہیں ہم ایمان لائے، زبان سے ایمان کا دعویٰ، لیکن جب تنہائی میں ہوتے ہیں، اپنے جیسے شیاطین کے ساتھ ملے بیٹھے ہوتے ہیں، یعنی کافر دوستوں سے ملتے ہیں، تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو صرف ان کے ساتھ مذاق کر رہے تھے۔ یعنی ہم کوئی صحیح تھوڑی ہیں۔ پھر وہ کیا کہتے ہیں کہ ہم مذاق کر رہے تھے، ہم کوئی سچے ایمان والے تھوڑی ہیں۔ اللہ بھی ان سے مذاق کرتا ہے، اور انہیں ان کی سرکشی میں ڈھیل دیے جا رہے ہیں وہ۔ یعنی بعض لوگ دنیا میں، بعض لوگوں کو دیکھ کر ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ان کے کتنے مزے ہیں، کچھ بھی کرتے رہے کسی کے ساتھ اور پھر بھی سکون سے رہتے ہیں، اس کے باوجود انہیں یہ مل رہا ہے، وہ مل رہا ہے، وہ مل رہا ہے، اتنا ظلم اور زیادتی کے باوجود۔ لیکن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ڈھیل دیتا ہے۔ ہر دنیا کا معلوم متاع کا ملنا اس بات کے ہرگز دلیل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہے فنا گئے، اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے خریدا گمراہی کو بدلے ہدایت کے، یعنی ہدایت تھی، ایمان لے آتے، لیکن انہوں نے نفاق حاصل کر لیا۔ ان کو یہ ان کی تجارت ہرگز فائدہ نہیں دی، کیوں نہ یہ ہدایت پانے والے مثال ان لوگوں کی کہ جو اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ جلائی، اور جب اس کا ارد گرد روشن ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس کی روشنی کو لے گیا اور انہیں چھوڑ کر چلا گیا ان اندھیروں میں۔ یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، یہ لوٹ کر نہیں آئیں گے۔ یہ ان کی مثال آسمان سے زوردار بارش جیسی ہے، جس میں تاریکیاں ہوں، بجلی کی گرج ہو اور چمک بھی۔ یہ لوگ بجلی کے کڑکے سن کر موت کے ڈر کی وجہ سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے لیا ہوا ہے۔ ان کی یہ حالت ہو رہی ہے کہ عنقریب بجلی ان کی بصارت کو چکر لے جائے۔ جب بجلی کی چمک سے کچھ روشنی پڑتی ہے تو چل پڑتے ہیں، اور جب اندھیرا ہو جاتے ہیں تو ٹھہر جاتے ہیں، اور اگر اللہ چاہتا تو ان کے سماعت کو اور ان کی بصارت کو لے لیتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی اللہ کے اختیار میں، یہ نہ سمجھنا۔ یہ اللہ تعالیٰ منافقوں کی مثال بیان کر رہے ہیں کہ یہ منافق کیا ہے، کہ یہ آگ جلانے والا شخص جو آگ جلا رہا ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے کفر اور ضلالت کی تاریکیوں میں اسلام کی روشنی کو روشن کر دیا، اور صحیح اور غلط کو واضح کر دیا۔ اب جو لوگ سچے مومن تھے، انہوں نے اس کو قبول کر لیا، انہیں سب کچھ واضح نظر آ گیا۔ مگر یہ منافق جو اپنی مفاد پرستی کی وجہ سے اندھیر رہے تھے، انہیں اس روشنی میں بھی کچھ نظر نہ آیا، اور ان کے اس طرح اندھے بنے رہنے کو اللہ نے کہا ذہب اللہ بنورہم، اللہ ان کی روشنی لے گیا۔ یعنی آنکھیں ہونے کے باوجود انہیں دکھائی نہیں دے رہا تھا، اللہ اکبر، اسی لیے اللہ نے کہا ان کے دلوں پہ مہر لگ گئی۔ اور اس طرح اگلی آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے پھر منافقین کا ذکر کیا۔ ابتدا میں ہی قرآن کریم کے کھولتے ہمیں تین لوگوں کا ذکر ملتا ہے، اس دنیا میں صرف ایسے ہی لوگ ہیں، یا تو متقین ہیں، یا کافرین ہیں، یا منافقین ہیں، اس کے علاوہ کوئی تیسرا نہیں ہے۔ ہم نے اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ کہیں ہم منافق تو نہیں، کہیں ہم جھوٹ کہنے والے، وعدہ خلافی کرنے والے تو نہیں ہے، کہیں ایسا تو نہیں اگر ہم اپنے آپ کو متقی میں سمجھ رہے ہیں تو ہماری نمازوں میں کوتاہیاں ہیں۔ ہم اپنا محاسبہ کریں اور ساتھ میں کوشش کریں، کیونکہ ہم میں سے ہر ایک اپنی غلطی، اپنی کوتاہی جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کوئی ہم میں سے ایک دوسرے کو نہیں جانتا۔ ہماری تنہائی اللہ کے سامنے ہے،
ہم نے خود اپنا محاسبہ کرنا ہے، اور جہاں ہم میں کمی ہے ہم نے اپنی اصلاح کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنی ہے کہ اللہ ہماری مدد کر دیجیے. یا ایہا الناس، تمام کے تمام لوگوں کو مخاطب کر دیا، اور مخاطب کر کے کیا کہا، اے لوگوں، اعبدوا اللہ اعبدوا ربکم الذی خلقکم، عبادت کرو اپنے رب کی. کون سا رب؟ کہ جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے. یعنی اللہ نے صرف تمہیں پیدا نہیں کیا بلکہ تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا. جتنے لوگ بھی اس دنیا میں ہیں ہر ایک کا مالک اللہ ہے، ہر ایک کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے. اللہ وہ جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنا دیا، آسمان کو چھت بنا دیا، آسمان سے پانی نازل کیا، پھر اس سے نباتات پھلوں کو نکالا، جو تمہارے لیے رزق ہے. فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، یہ سب اللہ ہی تو دے رہا ہے، ہمیں کون دے رہا ہے؟ یہ سب کچھ کون ہمارے لیے کر رہا ہے؟ ساری نعمتیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ اور اس کے باوجود ہم کسی اور کو شریک بنائیں؟ اولاد نہیں ہو رہی، 18 سال ہو گئے، 16 سال ہو گئے، کسی نے بتا دیا فنا جگہ چلے جاؤ، وہاں جا کے جو دعا مانگو گے قبول ہوگی، کیا ہمیں یقین نہیں ہے اللہ کی ذات پر؟ وہاں جا کر مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارا رب تو ہمیں کہتا ہے کہ انا اقرب من حبل الورید، میں انسان کی شہرت سے زیادہ قریب ہوں، جانماز بچھائیے، تنہائی میں بیٹھ کر رب سے باتیں کیجئے، یہاں مانگیں، کوئی اور کیسے دے سکتا ہے؟ رزق نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، پریشان حال ہو کر انسان کیا اوروں سے آس لگاتا ہے. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا، اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنی وحدانیت کا ذکر کیا، توحید کا ذکر کیا، اور اس کے بعد کیا فرمایا، رسالت کا ذکر، کہ اگر نبی کے بارے میں تمہیں کوئی شک ہے، ان کے اوپر نازل کردہ کتاب کے بارے میں شک ہے، تو اس جیسی کتاب لے کر آ جاؤ اور اپنے گواہوں کو بلا لو اللہ کے علاوہ، اگر تم سچے ہو. فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا، اگر تم نے نہیں کیا، اور یاد رکھو ہرگز تم نہیں کر سکتے، یعنی تمہاری یہ بس کی بات ہی نہیں ہے کہ تم اس جیسے کتاب لے کر آ جاؤ. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور مقامات پر بھی چیلنج کیا، یہاں قرآن کا چیلنج ہے نا، کہ اگر تم یہ کہتے ہو تو یہ کتاب کسی اور کی طرف سے نازل کی گئی ہے، تو اس جیسی ایک آیت ایک صورت ہی بنا کر لے آؤ. فتقوا النار التي، اگر نہیں کر سکتے تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے، اور خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کی، بے شک ان کے لیے باغات ہیں. کون سے باغات؟ تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے نہریں چلتی ہیں، اور جب کبھی وہ رزق دیے جاتے ہیں اس سے، پھلوں کا رزق، تو کہتے ہیں کہ یہ وہ ہے جو ہمیں اس سے پہلے دیا گیا. یعنی دنیا میں اس طرح کا رزق عطا کیا گیا، لیکن وہ اتو بھی متشابہ سے ملتا جلتا ملا. اللہ تبارک و تعالی جنت میں کوئی اور پھل دینے پر قادر نہیں تھے کیا؟ اللہ تعالی نے یہاں کیا کہا کہ اس سے پہلے اس جیسا دیا گیا، یعنی شکل اور صورت دیکھ کر تو وہ کہہ دیں گے کہ یہ آم ہے یا انگور ہے یا انار ہے، لیکن جنت کی نعمتوں کے بارے میں ان کا ذائقہ بالکل الگ، اعلیٰ درجے کا. جنت کے بارے میں اللہ نے کہا نا کہ ما لا عین رأت ولا سمعت ولا اذن سمعت، کہ نہ کسی آنکھ نے سنا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور وما خطر علی قلب بشر، اور نہ ہی کسی انسان کے دل میں اس کے بارے میں خیال بھی آیا. اللہ اکبر، کیا جنت ہوگی وہ؟ ہم امیجن تک نہیں کر سکتے اس جنت کے بارے میں، اور اس کے باوجود ہم اس جنت کو چھوڑ کے دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. دنیا دنیا اور دنیا، کبھی سوچتے ہیں، کبھی خیال آتا ہے
اللہ نے تو ہمارے لیے وہاں وہ تیار کیا ہے، ہم کیوں ان چیزوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں؟ وہاں کے لیے ہم کتنا جمع کر رہے ہیں؟ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے اس میں پاکیزہ جوڑے ہیں، اور وہ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اسے میں ہمیشہ رہیں گے. اِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحْيِي أَن يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا، کہ بے شک اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا کہ بیان کرے مثال خواہ مچھر کی ہو یا اس سے اوپر ہو. بس جو لوگ ایمان لائے وہ جانتے ہیں کہ یہ برحق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور جو لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان مثالوں کو بیان کر کے کیا ارادہ چاہتا ہے. یعنی اب قرآن کریم پر اب وہ اعتراض کرتے ہیں کہ قرآن اگر اللہ کی طرف سے ہے تو اس میں مچھر اور مکھی اور ان چیزوں کا ذکر کیوں ہے؟ اللہ نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ یہدی بھی کثیرا یضل بھی کثیرا و یہدی بھی کثیرا، کہ اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو ہدایت عطا کرتا ہے اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے. اور اس سے گمراہ کون ہوتے ہیں؟ فاسقین ہوتے ہیں، بے شک جن لوگوں نے توڑ دیا اللہ کے عہد کو پختہ ہونے کے بعد. یہ کون سا عہد ہے؟ بعض کہتے ہیں کہ اس سے مراد عہد الستو ہے، جو اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں تمام روحوں سے لیا تھا اور سب سے پوچھا تھا الست بربکم، کہ کیا میں تمہارے رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا تھا جی ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں. اور اب دنیا میں آئے اپنے اپنے رب بنا کر بیٹھ گئے. اللہ اکبر. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، آتا ہے انہیں حکم دیا گیا تھا جس کو جوڑنے کا، وہ فساد کرتے ہیں زمین میں، توڑ دیتے ہیں ان رشتوں کو، ان ناتوں کو کہ جنہیں جوڑنے کا حکم دیا گیا. ہمارے یہاں کیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر، چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتے ناتے ختم کر دیے جاتے ہیں، لا تعلقی ہو جاتی ہے، ایون کہ زندگی موت ختم کر دی جاتی ہے کہ اب ہمارے جنازے تک بھی نہیں آنا، تم مرے تو ہم نہیں آئیں گے اور اگر ہم مر جائیں تو تم نہ آنا. ایسے ایسے لوگ بھی ہیں، اللہ اکبر، کہ جنازہ سامنے رکھا ہوا ہے لیکن آخری دیدار نہیں کرنے دے رہے کہ نہیں یہ زندگی میں نہیں آئے. کیا ہے؟ سب یہی رہ جانا ہے. رشتہ ناطے جوڑنے کی کتنی اہمیت ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ ساری مخلوق پیدا کر چکا تو رحم یعنی رشتے مجسم بن کر کھڑا ہو گیا اور پروردگار رحمان کی اس تھام کر کھڑا ہوا، اور اللہ تعالی نے اس سے پوچھا کہو کیا بات ہے؟ کہنے لگا میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ لوگ مجھے کاٹ دیں گے، یعنی رشتے ناطوں کا خیال نہ رکھیں گے. اللہ نے فرمایا کیا تو اس بات پر راضی نہیں کہ وہ تجھے کہ جو تجھے جوڑے میں بھی اسے جوڑوں، اور جو تجھے قطع کرے گا میں بھی اسے قطع کروں گا؟ رحم کہنے لگا پروردگار میں اس پر راضی ہوں. تو اللہ نے فرمایا ایسا ہی ہوگا. اللہ اکبر. کیا ہے یہ کہ جو رشتے ناطے جوڑ کر چلے گا، نبھا کر چلے گا، اس کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالی اس کو جوڑے گا، اس کے لیے آسانی کے معاملات کرے گا، اور جو رشتے ناطے توڑ رہا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو، یعنی رحمتیں ختم ہو جائیں گی اس کی زندگی سے، سکون اطمینان ختم ہو جائے گا، اب پھر تنہائی رہ جائے گا ہمیشہ. پھر فرمایا یہ لوگ جو ہیں نقصان اٹھانے والے ہیں، عہد الستو کو توڑنے بھول جانے والے، رشتے ناطوں کو توڑنے والے. پھر کہا کیا حال ہے، کس طرح تم کفر کر سکتے ہو اللہ کے ساتھ؟ تمہیں یاد ہے کنتم امواتن، تم مردہ تھے، کچھ بھی نہیں تھا تمہارے پاس، بے جان تھے، اللہ نے تمہیں جسم بھی عطا کیا، اللہ نے تمہیں روح بھی عطا کی، فاحیاکم، اس نے زندگی دی تمہیں، پھر وہ تمہیں موت دے گا، مر جاؤ گے تم، قبروں میں چلے جاؤ گے، پھر جب حساب کتاب کا دن ہوگا سم یحییکم، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، لوٹ کر تم نے اسی کی طرف جانا ہے. دنیا میں چاہے کچھ بھی کر لو، جتنا بھی موت سے بھاگ جاؤ،
جتنا ہی سمجھ لو کہ ابھی تو وقت پڑا ہے، ابھی تو مدت ہے، ابھی تو مہلت ہے، کر لیں گے۔ لیکن جب وقت آئے گا تو نہ ایک گھڑی پیچھے اور نہ ایک گھڑی آگے، اسی ٹائم پر اللہ تعالیٰ اپنے پاس بلا لے گا۔ اللہ وہ ذات ہے کہ خلق لکم ما فی الارض جمیعا، کہ اس نے تمہارے لیے جو کچھ زمین میں اس نے پیدا کیا، پھر آسمان پر مستوی ہو گیا، اس نے سات آسمانوں کو درست کیا، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ جب کہا تمہارے رب نے فرشتوں کے لیے انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ بے شک میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، کہنے لگے اجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء۔ فرشتوں نے کہا کہ اللہ، کیا آپ اس زمین میں ایسے شخص کو خلیفہ بنائیں گے جس میں فساد پھیلائے گا، ایک دوسرے کے خون بہائے گا، جھگڑے کرے گا، جبکہ آپ نے ہمیں پیدا کیا، ہم تیری حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح و تقدیس کرتے ہیں۔ ان فرشتوں کا یہاں اعتراض نہیں تھا، تعجب تھا کہ اللہ آپ کی حمد و ثنا ہو رہی ہے، آپ کی تقدیس ہو رہی ہے، آپ ان لوگوں، آپ خلیفہ لے کر آ رہے ہیں، انسان لے کر آ رہے ہیں۔ اللہ نے کیا تھا، انی اعلم ما لا تعلمون، کہ بے شک میں زیادہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد کیا، وعلم آدم علیہ السلام، کچھ چیزوں کے نام سکھا دیے، پھر ان اشیاء کو فرشتوں کے روبرو پیش کر کے ان سے کہا، تم اپنی بات میں سچے ہو تو ان اشیاء کے نام بتا دو، یعنی کیا ہیں یہ چیزیں۔ انہوں نے کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ اللہ آپ کی ذات پاک ہے، کوئی علم نہیں ہمارے لیے، یعنی آپ کی ذات تمام نقص سے پاک ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا آپ نے ہمیں سکھایا، بے شک آپ علم والے حکمت والے ہیں۔ کہنے لگے اے آدم، خبر دو انہیں ان ناموں کی، یعنی ان چیزوں کے نام تم بتا دو۔ جب انہوں نے ان چیزوں کے نام انہیں بتا دیے، تو اللہ نے ان فرشتوں سے پوچھا، کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ بے شک میں جانتا ہوں غیب آسمان اور زمین کے، اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو، ہر چیز کو جانتا ہوں۔ جب ہم نے فرشتوں کے لیے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، اللہ تعالیٰ نے علم کی بدولت حضرت آدم علیہ السلام کو برتری عطا کی، فوقیت عطا کی، اور یہ سجدہ کون سا تھا، سجدہ تعظیمی سجدہ تھا، یہ عبادت والا سجدہ نہیں تھا۔ عبادت کا جو سجدہ ہے، جو ہم نماز میں کرتے ہیں، جو ہم اللہ کے آگے جھکتے ہیں، جو شکرانے کا سجدہ کرتے ہیں، صرف اللہ کے لیے لائق ہے۔ شریعت محمدیہ سے پہلے بھی اللہ تعالی نے تعظیمی سجدہ جائز رکھا تھا، جیسے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں سجدہ کیا، تو یہ تعظیمی سجدہ پہلے جائز تھا۔ اور یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ ان فرشتوں سے حضرت آدم علیہ السلام کو تعظیمی سجدہ کروا رہے ہیں، اور فضیلت عطا دی کی، ابا واستکبروا، سب نے سجدہ کر دیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کر دیا، تکبر کیا۔ ہم نے کہا اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، اور اسے کھاؤ با فراغت، جہاں سے تم دونوں چاہو، اس کے قریب نہ جانا، اگر تم اس کے قریب گئے تو کیا ہے کہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ یعنی اللہ نے پوری جنت میں کہا جاؤ، گھومو پھرو، لیکن بس اس درخت کے قریب نہ جانا۔ لیکن شیطان کیا ہے، شیطان ہمیشہ سے دشمن ہے، شیطان انسان کو خیر کے راستے سے روکتا ہے۔ فَأَزَّلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا، بس ان دونوں کو بہکایا اور انہیں نکلوا دیا اس سے جس میں وہ تھے، یعنی جس جنت میں تھے۔
ہم نے کہا اے بتو بازو کم اتر جاؤ، تمہارا باز کے لیے دشمن ہے، تمہارے لیے زمین میں فائدہ ہے، یعنی دنیا میں جاؤ زمین میں رہو تمہارے لیے فائدہ ہے، ایک مدت تک تمہاری ٹھہرنے کی جگہ ہے۔ پس سکھائے آدم کو ان کے رب نے کلمات، کون سے کلمات؟ یعنی غلطی ہو گئی، شرمندگی ہے، وہ کلمات کون سے ہیں؟ سورہ اعراف میں فرمایا قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ گناہ ہو جانا، غلطی ہو جانا بڑی بات نہیں، لیکن اس پر ڈٹے رہنا، جمے رہنا یہ بری بات ہے۔ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام سے غلطی ہوئی، شیطان نے انہیں جنت سے نکلوا دیا، انہیں بہکایا، لیکن انہیں فوراً شرمندگی ہوئی، رب کے حضور معافی طلب کی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا۔ بے شک انہو التواب الرحیم، بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے۔ ہم نے کہا تم سب کے سب یہاں سے نکل جاؤ، پھر جو میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے اور جس نے میری ہدایت کی پیروی کی تو وہ ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا نہ ہی وہ غمگین ہوں گے، اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کیا اور انہیں جھٹلایا وہی اہل دوزخ ہیں اور اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اے بنی اسرائیل میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تمہیں عطا کی ہیں، اور تمہارا مجھ سے جو عہد تھا اسے تم پورا کرو، اور میرا تم سے جو عہد تھا میں اس کو پورا کروں گا، یعنی تم ایک اللہ کی عبادت کرو اور میرا عہد ہے میں تمہیں جنت میں داخل کروں گا، مجھے سے ڈرتے رہو، وَآمِنُ بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا، اور ایمان لاؤ، اور یہ کتاب اس کتاب کی تصدیق کرتی ہے جو تمہارے پاس ہے، لہذا اس کے سب سے پہلے منکر تم ہی نہ بنو، انکار کرنے والے نہ ہو جانا، نہ ہی میری آیات کو تھوڑی سی قیمت کے عوض بیچ ڈالو، اور ڈرو تو صرف مجھ سے ہی ڈرنا۔ یعنی اللہ بار بار یہ فرما رہے ہیں کہ وہ ایشیا یا فتقون، مجھ سے ڈرو، مجھ سے ہی ڈرو، وہ ایشیا یا فرحبون، نہ ہی حق اور باطل کی آمیزش کرو، وتکتم الحق وانتم تعلمون، اور تم چھپاتے ہو حق کو حالانکہ تم جانتے ہو صحیح کیا غلط کیا۔ نماز قائم کرو، زکات دیتے رہو، رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو۔ کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو بھلائی کا اور تم اپنے نفسوں کو بھول جاتے ہو؟ یعنی دوسروں کے ساتھ تو بہت اچھی اچھی باتیں، دوسروں کو تو واضح و نصیحت، لیکن خود کو پتہ نہیں ہے، خود اپنے آپ کو بھول گئے۔ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اور یاد رکھو وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، مدد طلب کرو، مدد طلب کرنی ہے لگتا ہے مدد طلب کرو، مشکل آئے پریشانی آئے صبر اور نماز سے مدد لو، یعنی پریشانی اور تمام تکلیف کا علاج نماز ہے۔ اللہ کی یاد میں جس قدر طبیعت مصروف ہو اس کی قدر پریشانیاں خود بخود کم ہو جاتی ہیں، اور نہ بھی کم ہو لیکن آپ جب اللہ پر یقین کر لیتے نا، آپ کو پتہ اللہ آسانی کرے گا، تو نہ بھی مشکل حل ہو رہی ہو اس وقت لیکن آپ کو تسلی سکون اطمینان ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ کو جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہوتی تو آپ خود بھی نماز میں مشغول ہوتے اور اہل بیت کو بھی دعوت دیتے تھے۔ صبر کیا ہے؟ صبر کیا ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عورت پر سے گزر ہوا جو ایک قبر کے پاس بیٹھی رو رہی تھی. آپ نے اسے فرمایا اللہ سے ڈرو اور صبر کرو. وہ کہنے لگی جاؤ اپنا کام کرو, تمہیں مجھ جیسی مصیبت تو پیش نہیں آئی. وہ عورت آپ کو پہچانتی نہ تھی, اس کو نہیں پتا تھا آپ محمد رسول اللہ ہیں. اسے لوگوں نے بتایا تو وہ نبی وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, چنانچہ وہ آپ کے دروازے پر حاضر ہوئی. وہاں کوئی دربان موجود نہ تھا. وہ اندر جا کے کہنے لگی میں نے آپ کو پہچانا نہ تھا, میں صبر کرتی ہوں. آپ نے فرمایا صبر تو اس وقت کرنا چاہیے جب صدمہ شروع ہو. یعنی آپ جب کسی وقت اچانک سے کسی کے بارے میں کوئی اطلاع سنتے ہیں, خدا نخواستہ کسی حادثے کی اطلاع, کسی کے انتقال کی اطلاع, صبر اس وقت ہے. وقت گزرنے کے ساتھ تو صبر آ ہی جاتا ہے. تو صبر کیا ہے؟ ان اللہ مع الصابرین, کہ بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر اور کیا خوشخبری ہو گیا ہے صبر کرنے والوں کے لیے. یہ جو صبر اور نماز پڑھنی ہے یہ آسان کام ہے, لیکن کن لوگوں کے لیے؟ خوشو کرنے والوں کے لیے, جو لوگ گمان کرتے ہیں کہ انہیں اپنے رب سے ملنا ہے, بے شک وہ اس کی طرف لوٹنے والے ہیں. اے بنی اسرائیل, اے اولاد یعقوب, یاد کرو اس نعمت کو جو میں نے تم پر نعمت کی اور میں نے فضیلت دی تمہیں تمام جہانوں پر. ڈرو اس دن سے جس دن نہ کام آئے کوئی نفس کسی نفس کے, قیامت کا دن کوئی فائدہ نہیں دے گا, نہ قبول کی جائے گی کوئی سفارش کے سے اور نہ ہی کوئی بدلہ لیا جائے گا, نہ ہی وہ مدد کیے جائیں گے. یعنی وہ دن ایسا دن ہے نہ بیٹا باپ کا ہوگا نہ باپ بیٹے کا ہوگا, ایون کہ ایک محبت کرنے والی ماں بھی اپنے دوسرے کے بیٹے کو بھول جائے گی. اور پھر فرمایا اور جس جب ہم نے تمہیں فرعون سے نجات دی, وہ فرعون کون تھا؟ تمہیں نقصان پہنچایا کرتا تھا, برا عذاب دیا کرتا تھا, تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیا کرتا تھا, تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیا کرتا تھا. ان تمام چیزوں میں تمہارے لیے آزمائش تھی, ہم نے تمہیں نجات عطا کر دی. اور جب ہم نے پھاڑا تمہارے لیے دریا کو, ہم نے تمہیں نجات دی. ہم نے غرق کر دیا لے فرعون کو اور تم دیکھ رہے تھے. جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ سے 40 راتوں کا, پھر تم نے اس کے بعد بچھڑا کو اپنا معبود بنا لیا. تم ظالم تھے, پھر ہم نے معاف کر دیا تم سے, درگزر کیا اس کے بعد تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ. اور جب بھی ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان تاکہ تم ہدایت حاصل کرو, اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے اے قوم بے شک تم نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے, بچے کو معبود بنا لیا اسے عبادت کرنے لگ گئے, اب تم توبہ کرو اپنے رب کے حضور, قتل کرو اپنے نفسوں کو آپس میں ایک دوسرے کو, یہ بہتر ہے تمہارے لیے. اللہ اکبر, معافی کا طریقہ بھی اللہ نے کیا بتا دیا, ایک دوسرے کو قتل کرو, یہ ہے توبہ. آج ہماری توبہ کیا ہے؟ کچھ بھی کر لو, اللہ کے حضور بیٹھ کر ندامت کے شرمندگی کے دعا سو بہا لو. انہ التواب الرحیم, بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. اور جب تم نے کہا ہے موسیٰ ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں اللہ کو ظاہر, بس تم نے بنا لیا بچے, بس پکڑ لی تمہیں بچلی نے, یعنی اتنا بڑا مطالبہ کر رہے تھے نعوذ باللہ اللہ کو ظاہر دیکھنے کا, اللہ نے اسی وقت بجلی نازل کر دی, موت دے دی تمہیں, پھر تمہیں دوبارہ زندہ کر دیا تمہاری موت کے بعد تاکہ تم شکر ادا کرنے والے بن جاؤ. پھر ہم نے سایہ کیا تم پر بادلوں کا اور نازل کی ہم نے تم پر من اور سلوا, کھاؤ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں رزق عطا کیا ان میں سے, اور نہیں ہم نے تم پر کوئی ظلم کیا, تم خود اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے تھے. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز واضح کر دی. اللہ نے فرشتوں کو نبیوں کو بھیج دیا, کتاب بھیج دی کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, لیکن اس کے باوجود من مانی کی. اور جب ہم نے کہا داخل ہو جائے اس بستی میں, بس کھاؤ اس سے جہاں کہیں سے تم چاہو با فراحت, داخل ہو دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے اور کہو حتاتن نغفر لکم خطایاکم, ہم تمہارے خطاؤں کو معاف کر دیں گے. لیکن یہ بنی اسرائیل ہر چیز کا انکار کرنے والے تھے, یہ ضدی بچے کی طرح تھے کہ انہیں جو کہا جاتا ان کے لیے لازم تھا کہ اس سے انکار کرتے. انہیں کیا کہا گیا؟ حتتن کہتے ہوئے جانا, انہوں نے کہا حبتن فی شعر,
جب آج کہتے ہیں حتتن کی جگہ ہنتتن کہنے لگے تو فبدل الذین ظلموا، انہوں نے بدل دیا اس بات کو جو ان سے کہا گیا تھا کہ یہ کہنا ہے، علاوہ اس بات کے جو انہیں کہا گیا تھا ہم نے نازل کیا ظالموں کا عذاب آسمان سے اس وجہ سے جو وہ فسق کیا کرتے تھے. اور جب پانی مانگا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے، ہم نے کہا نہ مارو اپنی لاٹھی پتھر پر، بس جس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے. جان لیا ہر گروہ نے اپنی گھاٹ کو، اپنے پینے کی جگہ کو. کلو وشربو من رزق اللہ، کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق. زمین میں فساد نہ کرتے پھرنا. اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز صبر نہیں کریں گے ایک کھانے پر، یعنی ہم تھک گئے من اور سلوا سے، ایک ہی جیسا کھانا، اپنے رب سے دعا کرو ہمارے لیے زمین سے نباتات نکالے. کون سی نباتات؟ زمین کی پیداوار، ساگ، ککڑی، گیہوں، مسور اور پیاز. آپ نے فرمایا بہتر چیز کے بدلے ادنا چیز کیوں طلب کرتے ہو؟ اگر تمہیں چاہیے جاؤ شہر میں جاؤ، بس بے شک تمہارے لیے وہ کچھ ہے جو تم سوال کرتے ہو. اور مسلط کر دی گئی ان پر ذلت اور محتاجگی، اور وہ خدا کا غضب لے کر لوٹے. یہ اس وجہ سے بے شک وہ کفر کرتے تھے اللہ کی آیات کا، اور انبیاء کو قتل کرتے تھے ناحق. وہ حد سے بڑھنے والے تھے، یعنی کسی چیز پر صبر شکر نہیں، ہر چیز کا انکار، ہر چیز کا انکار پر انکار کرنے والے تھے. بے شک جن لوگ، جو لوگ ایمان لائے اور جو لوگ یہودی اور نصارہ ہیں، یا جو بے دین ہیں، جو صابی ہیں، لیکن ان میں سے جو کوئی بھی اللہ پر ایمان لائے گا، آخرت کے دن پر ایمان لائے گا، نیک اعمال کرے گا، ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے پاس. ان پر نہ خوف ہوگا نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. اور جب ہم نے وعدہ لیا تم سے، ہم نے تمہیں بلند کیا طور پہاڑ پر، لو جو ہم تمہیں دے رہے ہیں مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اور یاد کرو جو کچھ اس میں ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو. تم اتولے تمہیں باد ازالے، اس کے باوجود تم پھر گئے، یعنی تمہیں توریت عطا کی گئی کہ اس کو مضبوطی سے تھام لو، اس پر عمل کرنا، لیکن تم نے اس کو بھی چھوڑ دیا. اسی طرح یقیناً تحقیق، عالم تم الذین اعتدوا، تم نے جان دیا ان لوگوں کو کہ جنہوں نے ہفتے کے دن نافرمانی کی. یا اصحاب السبت کا واقعہ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ جنہیں اللہ نے ہفتے کے دن شکار کرنے سے منع کیا، جن کے لیے ہفتے کا دن عبادت کا دن مقرر تھا، انہیں منع کیا گیا کہ شکار نہیں کرنا ہے. انہوں نے کیا کیا، ایک جال بچھا لیا اور ہفتے کو شکار نہ کرتے، اتوار کو جاتے اس جال میں جمع ہونے والی مچھلیاں لے آتے. تو اللہ تعالیٰ کا عذاب جب آیا تو کونوا قردۃً خاسین، اللہ اکبر، اللہ نے کیا عذاب دیا کہ ہو جاؤ تم ذلیل بندر بن جاؤ. پھر ہم نے اگلوں پچھلوں کے لیے عبرت کا سبب بنا دیا. نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے، یعنی اللہ نے جب کہہ دیا کہ یہ نہیں کرنا ہے تو وہ نہیں کرنا ہے. ہیلے بہانے نہیں تلاش کر لیں، ایسے نہیں ایسے، ویسے نہیں ویسے، ایسے نہیں تو ایسے کر لیں. اور جب کہا موسیٰ نے اپنے قوم کے لیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے یہ کہ تم ایک گائے ذبح کرو، کہنے لگے کیا تم ہمارا مذاق بناتے ہو. یہ گائے کا ایک واقعہ، اور اسی وجہ سے اس سورت کو سورہ بقرہ کہا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ ایک چچا کو اس کے بھتیجے نے قتل کر دیا، اور اس نے قتل کر کے اس کی لاش کو کسی کمزور طبقے کی طرف پھینک دیا، اور ان پر الزام لگایا کہ انہوں نے ہمارے میرے چچا کو قتل کیا. وہ چونکہ کمزور لوگ تھے، نہ دیت دے سکتے تھے، انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا
کے اس معاملے کا حل بتا دیجئے۔ ہم نے نہیں قتل کیا اور ہم پر الزام ہے۔ انہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے یہ کہ تم گائے ذبح کرو۔ کہنے لگے اتتخذون ہزوا، کیا تم ہمارا مذاق بنا رہے ہو؟ سوال کیا اور جواب کیا دے رہے ہو؟ گائے کا اس سے کیا تعلق؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ یہاں سے کیا بات پتہ چلی؟ مذاق کرنا جاہلوں کا کام ہے۔ کسی کا مذاق اڑانا جاہلوں کا کام ہے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں نا، کسی کی فوراً بات کو پکڑ لیتے ہیں، کسی کے عمل کو، کسی کے طریقے کو پکڑ لیتے ہیں۔ قول دو لینا رب بھائی لینا، انہوں نے کہا اے موسیٰ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے ہمارے لیے کہ وہ گائے کیسی ہونی چاہیے۔ اللہ نے کیا کہا تھا؟ صرف گائے ذبح کر دو۔ وہ گائے ذبح کر دیتے ان کا مسئلہ حل ہو جاتا، پتہ چل جاتا قاتل کون ہے۔ انہوں نے کہا گائے کیسی ہونی چاہیے؟ اللہ نے فرمایا نہ گائے بوڑھی ہو اور نہ ہی جوان ہو، درمیانی عمر کی ہو، ایسا کر دو جو تمہیں حکم دیا گیا۔ پھر انہوں نے سوال کیا اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے؟ فرمایا وہ زرد رنگ کی، اور ایسا زرد رنگ فاقہ اللونہا تصور ناظرین، دیکھنے والوں کو خوش کر دے۔ کہنے لگے دعا کریں اپنے رب سے کہ وہ ہمیں بتا دے کہ وہ گائے کے معاملے میں جو ہم پر شبہ پڑ گیا ہے اور واضح کر دے۔ وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہو جائیں گے۔ فرمایا کہ انہوں نے کہ بے شک وہ گائے کام کرنے والی، زمین میں ہل جوتنے والی نہ ہو اور کھیتوں کو پانی نہ پلانے والی ہو، وہ تندرست اور بے داغ ہو۔ کہ انہوں نے کہا اب ہمیں بات سمجھ آ گئی، اب آپ حق لے کر آئے ہو۔ بس انہوں نے ذبح کیا جبکہ وہ ذبح کرنے کے قریب نہ تھے، اور جب ذبح کر دیا تو اس کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ اس کا، اللہ تعالیٰ نے اس طرح واضح کر دیا قاتل کون ہے، یعنی گائے کا کچھ حصہ اللہ نے کہا کہ مارو، اضربوہ ببعضہا، مارو اس کا، اس گائے کا ایک ٹکڑا مقتول کے جسم پر، اور وہ جی اٹھے گا اللہ کے حکم سے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے گا، اور اللہ تعالیٰ تمہیں نشانی دکھاتا ہے تاکہ تم عقل رکھو۔ لیکن اتنی واضح نشانی دیکھنے کے بعد بھی کیا ہوا؟ قصد قلوبکم، تمہارے دل سخت ہو گئے، اور کتنے سخت ہو گئے؟ پتھر کے جیسے یا اس سے بھی زیادہ سخت؟ نہیں، تمہیں دکھائی، تمہیں کوئی بھی چیز حق کو تم قبول نہیں کر پا رہے کسی بھی چیز کو دیکھ کر۔ اے مردہ کا زندہ ہو جانا ایک بہت بڑی نشانی، لیکن اس کے باوجود تم انکار کرتے ہو۔ اور کچھ پتھر بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے پانی بہ پر نکلتا ہے، یعنی کچھ پتھر بھی ایسے ہیں جن سے نہریں جاری ہو جاتی ہیں، وہ بعض پھٹ جاتے ہیں اور ان سے پانی نکل آتا ہے، اور بے شک ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے اللہ بغافل ما تعملون، اللہ ہرگز غافل نہیں ہے ان کے عمل سے۔ کیا تم تمہ رکھتے ہو یہ کہ تم ایمان لو؟ تحقیق ان میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو کلام اللہ کو سن کر عقل اور علم والے ہوتے ہیں۔ یحرفونہ من بعد ما عقلوہ، اس کو بدل دیتے ہیں، یعنی عقل ہے، سمجھ لیا، لیکن اس کے باوجود تبدیل کر دیا، جانتے پوچھتے ایسا کیا۔ اور جب اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ایمان لاؤ، قالوا آمنا، اہل ایمان سے ملتے ہیں تو اپنی ایمانداری کو ظاہر کرتے ہیں، اور جب ان سے علیحدہ ہو جاتے ہیں تو آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ کیا تم انہیں بتا رہے ہو جو اللہ نے کھول دیا تم پر تاکہ وہ جھگڑا کریں تم سے تمہارے رب کے پاس؟ یعنی تو تمہاری کتاب میں لکھا ہوا ہے محمد رسول اللہ کی نشانیاں، تم ان کو کیوں بتا رہے ہو؟ اور بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو وہ چھپاتے ہیں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کتاب کے صرف ظاہری الفاظ کو ہی جانتے ہیں اور صرف گمان اور اٹکل ہی کرتے رہتے ہیں،
بس ہلاکت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، تحریف کر ڈالتے ہیں اور پھر اس کو اللہ کی طرف منسوب کر دیتے ہیں تاکہ دنیا کو کمانے، دنیا کے فائدے حاصل کر لیں۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہرگز ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر گنتی کے چند دن، اور وہ گنتی کے چند دن سے مراد اس 40 دن سے ہیں کہ جس سے ہم نے بچڑے کو معبود بنایا، صرف اتنے دن تک ہمیں آگ چھوئے گی۔ ان سے پتہ کرو کہ اللہ نے تم سے کوئی ایسا وعدہ لیا کہ اللہ تعالیٰ اس سے کوئی خلاف نہیں کرے گا اپنے وعدے کے؟ آج ہمارے معاشرے میں بھی کچھ اسی طرح کی غلط فہمیاں ہیں۔ ہم تو امت محمدیہ ہیں، اللہ کے نبی سفارش کروا دیں گے ہماری عمل، ہم چاہے کچھ بھی کریں، چاہے مشرکانہ عمل کریں، بدعتی عمل کریں، کچھ بھی کریں، لیکن ہے امت محمدی۔ قرآن نہ کھولیں، نماز نہ پڑھیں، فرائض کی تک کی پابندی نہ کریں، لیکن اس کے باوجود بخشش ہم بخشے بخشائے ہیں، اور نہ بخشے بخشائے تو ہمارے مرنے کے بعد 40 قرآن ہم پہ پڑھ دیے جائیں گے، ہمیں بخشوا دیا جائے گا۔ ایسا وعدہ کہاں لیا گیا؟ اللہ اکبر، ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، کیا تم اللہ پر ایسی باتیں کہتے ہو جو تم نہیں جانتے؟ کیوں نہیں، جس کسی نے بھی برائی کو کمایا اس کو اس کی نافرمانیوں نے گھیر لیا، بس یہی لوگ آگ والے ہیں، یہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور وہ لوگ جو ایمان لائے، نیک اعمال کیے، یہی لوگ ہیں، ان کے لیے یہ رہنے والے ہیں جنت میں، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اور جب ہم نے وعدہ لیا بنی اسرائیل سے نہ عبادت کرنا اللہ کے سوا کسی کی بھی، عبادت صرف اور صرف اللہ کے، اور والدین کے ساتھ احسان کرنا، اللہ اکبر، یعنی سب سے پہلا حق اللہ تعالیٰ کا ہے۔ اللہ نے ہمیں زندگی عطا کی، اللہ نے ہمیں یہ سانسیں عطا کی، تو سب سے پہلا حق اللہ کا ہے، پھر اس کے بعد والدین کے ساتھ احسان کرنا، اس پر سلوک کرنا۔ اللہ تعالیٰ 15 پارے میں فرماتے ہیں نا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنا ذکر کیا اور اس کے فوراً بعد والدین کا ذکر کیا کہ فیصلہ کر دیا تمہارے رب نے کہ صرف اسی کی عبادت کرنا اور والدین کے ساتھ احسان کرنا۔ اما یبلغن عندک الکبر، کہ اگر ان میں سے کوئی ایک یا وہ دونوں بوڑھے ہو جائیں، انہیں اف تک نہ کہنا، نہ جھڑکنا، ان سے بہترین بات کہنا، اللہ اکبر، یعنی زندگی بھر ان کے ساتھ احسان کرنا ہے، لیکن خاص طور پہ جب وہ کمزور ہوں، بوڑھے ہوں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اِنَّا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا تم پر تمہاری ماں کی نافرمانی۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں کہیں قرآن کریم میں اپنی عبادت کا ذکر کیا، اس کے فوراً بعد والدین کا، اور والدین کے بعد ذی القربیٰ قرابت داروں کا۔ قرابت داروں کے متعلق ہم نے پیچھے احادیث پڑھیں، پھر یتیم مساکین، اور ہر ایک کے ساتھ بھلائی کرنی ہے، ہر ایک کے ساتھ نیکی کرنی ہے، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ ثم تولیتم الی قلیلا منکم، ان سب کے باوجود پھر تم پھر گئے سوائے چند کے تم میں سے، یعنی اتنے وعدے ہم نے تم سے لیے، تم نے ان کو پورا نہ کیا، اور تم اعراض کرنے والے ہو گئے۔ اور جب ہم نے لیا تم سے وعدہ، نہ تم بہانہ اپنو کہ خون قتل نہ کرنا اور آپس والوں کو جلا وطن نہ کرنا، تم نے اقرار کیا اور تم اس کے گواہ بنے، پھر لیکن پھر بھی تم نے آپس میں قتل کیا اور آپس کے ایک فرقے کو جلا وطن بھی کیا، اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ان کے خلاف دوسروں کی طرف داری کی۔ جب وہ قیدی بن کر تمہارے سامنے آئے تو تم نے ان کے فدیے دیے، لیکن ان کا نکالنا جو تم پر حرام تھا اس کا کچھ خیال نہ کیا، یعنی اپنی مرضی کے احکامات مانے اور اپنی مرضی کے کچھ مانا، اور جو آسان لگا وہ مان لیا،
جو مشکل لگا اس کو چھوڑ دیا. تو کیا افتمنون بباعض الکتاب, کیا تم اس کتاب کے کچھ حصے پر ایمان لاتے ہو اور بعض کا انکار کر دیتے ہو؟ بس کیا بدلہ ہوگا جو کوئی اس طرح کے عمل کرے سوائے رسوائی کے دنیا کی زندگی میں, اور قیامت کے دن یہ سخت عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے. نہیں اللہ تعالیٰ غافل اس سے جو کچھ تم عمل کرتے ہو. یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لیا دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے, یعنی دنیا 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 کے فائدوں کو. بس ہرگز نہیں ہلکا کیا جائے گا ان سے عذاب آخرت کا. اور تحقیق ہم نے دی موسیٰ کو کتاب اور ان کے پیچھے اور اس کے رسول بھیجے, اور ہم نے حضرت عیسیٰ بن مریم کو روشن دلیل معجزات عطا کیے, اور روح القدس یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ان کی تائید کروائی. کیا بس جب کبھی تمہارے پاس رسول وہ چیز لے کر آئے جو ناپسند کیا تمہارے نفسوں نے تو تم نے انکار کر دیا, تکبر کر دیا, یعنی صرف اپنی منمانی اپنی مرضی کے احکامات مانے؟ بس بعض کو تو جھٹلا دیا اور بعض کو قتل بھی کر دیا, اور کہنے لگے کہ ہماری دل پردوں میں ہے, بلکہ لعنت کی ان پر اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی وجہ سے. بس تھوڑے ہیں جو وہ ایمان لے کر آتے ہیں, جب آئی ان کے پاس کتاب اللہ کے پاس سے جو تصدیق کر دیا ان کے, اٹھے اس سے پہلے خود دعائیں کیا کرتے تھے, پتہ چاہتے تھے کہ اللہ آخری نبی کو بھیج دے, ہم اس کے ساتھ مل کر ان سے جہاد کریں گے. لیکن جب آخری نبی آ کر انہوں نے پہچان لیا کہ واقعی آخری نبی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پھر انہوں نے انکار کر دیا. اور وجہ کیا تھی؟ کہ یہ ان میں سے نہیں آئے, یعنی ان کا یہ خیال تھا کہ آخری نبی ہم میں سے آتے, بنو اسحاق سے آتے, اور اللہ تعالی نے اسماعیل علیہ السلام سے آخری نبی بھیج دیا, اور صرف اسی ضد کی وجہ سے انہوں نے ایمان کو قبول نہ کیا. بس لعنت اللہ کی کافروں پر ہے. بہت بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا اور انکار, اور ان کا جو کفر کرنا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ چیز کے ساتھ, محض اس بات سے جل کر کہ اللہ نے اپنا فضل اپنے جس بندے پر چاہا نازل فرما دیا, اس وجہ سے کہ یہ لوگ غضب پر غضب کے مستحق ہو گئے, اور کافروں کے لیے رسوا کرنے والے عذاب ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, جب انہیں کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جو نازل کیا اللہ نے, کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائیں اس چیز پر جو نازل کیا گیا ہے ہم پر, اور وہ کفر کرتے ہیں, باقی چھوڑ دیتے ہیں, یعنی جو دل چاہے اس پر ایمان لے آئے. کہتے ہیں وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُ, وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جو ہم پر اتاری گئی ہے اس پر ہم ایمان لاتے ہیں, حالانکہ اس کے بعد والی کے ساتھ جو ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے, یعنی قرآن کریم ان کی کتابوں کی بھی تصدیق کرتا ہے, تورات زبور انجیل کی تصدیق کرنے والا قرآن, یہ اس کا انکار کر دیتے ہیں. کہہ دیجئے بس کیوں تم قتل, تم نے قتل کیا انبیاء کو اس سے پہلے اگر تم ایمان والے ہو, یعنی وہ تو تمہیں میں سے آئے تھے, کتابیں لے کر آئے تھے, اس کے باوجود تم نے انبیاء تک کو قتل کر دیا, اور تحقیق تمہارے پاس موسیٰ واضح دلائل کے ساتھ آئے لیکن اس کے باوجود تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا. تم ظلم کرنے والے ہو, اور جب ہم نے عہد لیا تم سے اور ہم نے بلند کیا تمہیں طور پہاڑ, اور جب ہم نے بلند کر دیا فوقکم الطور, تمہارے اوپر طور پہاڑ کو لے لو جو ہم تمہیں دے رہے ہیں ساتھ قوت کے, واسمعوا, اور سنو یعنی مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اس کتاب کو, تھام لو. کہنے لگے ہم نے سن لیا لیکن ہم نے نافرمانی کیا, اللہ اکبر, یعنی سن تو لیا لیکن ہم انکار کرنے والے ہیں, نافرمانی کرنے والے ہیں. ان لوگوں کے دلوں میں ڈال دی گئی بچڑی کی محبت ان کے کفر کی وجہ سے, کہہ دیجئے برا ہے,
جو حکم دیتا ہے تمہیں تمہارا ایمان، اگر تم ایمان والے ہو۔ کہہ دیجئے اگر وہ تمہارے لیے آخرت کے گھر اللہ کی نزد خالص، بس موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے کبھی بھی موت کی، کیونکہ انہیں پتہ ہے جو عمل کر کے لائے ہیں، بما قدمت ایدیہم، اس وجہ سے جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے ظالموں کو۔ اور ضرور آپ انہیں پائیں گے سب سے زیادہ حریص لوگوں پر، علی حیات زندگی پر، یعنی دنیا کی زندگی کا حریص پائیں گے اور عمر مل جائے۔ یہی ہمارا حال ہے، بچے ہو جائیں، بچے بڑے ہو جائیں، اور جب بچے بڑے ہو جائیں تو پھر بچوں کی شادیاں ہوں، بچوں کی خوشیاں دیکھنی، اور اس کے بعد پھر پوتا پوتیوں کی۔ ہر انسان دنیا کا حریص، یہ دنیا کی زندگی، اور اسی طرح ان میں سے کچھ لوگ جنہوں نے شرک کیا، یہ ودو احدہم لو یعمر الف سنہ، چاہتے ہیں کہ کاش عمر بھی دی جائے 1000 سال۔ اگر 1000 سال کی بھی عمر مل جائے تب بھی عذاب سے چھٹکارا پانے والے نہیں ہیں یہ لوگ۔ اللہ تعالیٰ دیکھنے والا جو وہ عمل کرتے ہیں۔ کہہ دیجئے جو کوئی دشمن ہے جبریل کا، پس بے شک نازل کیے انہوں نے آپ کے دل پر اللہ کے حکم سے ایسی کتاب جو تصدیق کرنے والی ہے اس سے پہلی کتابوں کی، ہدایت ہے اور خوشخبری عام ایمان والوں کے لیے۔ جو کوئی دشمن ہو اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور جبرائیل اور میکائیل کا، پس بے شک اللہ تعالیٰ دشمن ہے کافروں کے لیے۔ یعنی یہ لوگ کہا کرتے تھے کہ یہ قرآن کون لے کر آیا ہے، جبرائیل، اگر جبرائیل لے کر آئے تو ہم اس پر ایمان نہیں لاتے، کیونکہ جبرائیل تو ہمارا دشمن ہے، ہماری قوموں پر عذاب لے کر آیا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ نے کہا جو جبرائیل کا یا میکائیل کا دشمن ہوگا، سن لو اللہ تعالیٰ بھی ان کافروں کا دشمن ہے۔ اور البتہ تحقیق ہم نے نازل کیا آپ کی طرف واضح آیات، اور نہیں اس کا انکار کرتے مگر فاسق لوگ بھی، جب کبھی ان سے عہد لیا جاتا ہے، اور جب کوئی کبھی کوئی عہد کرتے ہیں تو ان کی ایک نہ ایک جماعت اسے توڑ دیتی ہے، بلکہ ان میں سے اکثر ایمان نہیں لاتے۔ اور جب ان کے پاس رسول اللہ کے پاس سے کوئی کتاب لے کر آتے تصدیق والی، تو ان میں سے ایک فرقہ اس کو اپنی پیٹ کے پیچھے ڈال دیتا ہے۔ اللہ اکبر، گویا کہ وہ جانتے ہی نہیں ہیں، یعنی قبول ہی نہیں کرنا، پیروی کرتے ہیں۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، یہاں سے ایک نیا واقعہ کا ذکر ہے، اور پیچھے لگ گئے۔ کس چیز کے؟ اس چیز کے پیچھے جو پڑھتے تھے شیاطین حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں۔ وہ کیا تھا؟ جادوگری۔ حضرت سلیمان علیہ السلام پر وہ لوگ یہ الزام لگایا کرتے تھے کہ یہ سلیمان بادشاہ نہیں ہے بلکہ جادو کی بنیاد پر بادشاہت کر رہے ہیں۔ اللہ نے کہا وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا، انہوں نے کفر نہیں کیا سلیمان علیہ السلام نے، بلکہ ان شیاطین نے کفر کیا۔ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے، اور جو نازل کیا گیا دو فرشتوں پر بابل شہر میں، ہاروت اور ماروت پر، اور نہیں وہ کسی ایک کو سکھاتے تھے، یہاں تک کہ وہ کہہ دیا کرتے تھے کہ ہم تو آزمائش ہیں، بس تم کفر نہ کرنا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے بطور آزمائش دو فرشتوں کو بھیج دیا، ہاروت اور ماروت کو۔ لوگ ان کے پاس آتے جادو سیکھنے کے لیے، وہ بتا دیا کرتے تھے کہ ہمیں تو بطور آزمائش بھیجا ہے، جادو کفر ہے، بس تم کفر نہ کرنا۔ فَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ، بس وہ سیکھتے تھے ان سے ایسا جادو کہ جو خاوند اور بیوی کے درمیان چدر ڈال دے۔ یعنی سب سے زیادہ جادو جو کیا جاتا ہے شوہر اور بیوی کے درمیان تفریق ڈالنے کے لیے، اور ایسے ہی محبوب کو قدموں میں لانے کے لیے۔ اس زمانے میں بھی جو جادو کیا جاتا انہیں مقاصد کے لیے کیا جاتا۔
لیکن اللہ نے بتا دیا کہ نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے اس کے ساتھ کسی ایک کو بھی مگر اللہ کے حکم سے, یعنی کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. یا اس آیت سے ہمیں یہ بات معلوم ہو گئی کہ کوئی بھی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اگر کوئی جادو کے ذریعے یا کسی بھی چیز کے ذریعے نقصان پہنچاتا ہے تو وہ اللہ کے حکم سے, لیکن اگر ہم اللہ کے اگر ہم دعاؤں کے ذریعے اذکار کے ذریعے اللہ کی پناہ طلب کریں اور خود اپنا حساب باندھ لیں صبح شام کے اذکار کے ذریعے, تو نہ ہی کسی مصیبت کی نظر ہمیں لگ سکتی ہے اور نہ ہی کوئی جادو ہم پر اثر کر سکتا ہے. ہم نے سورہ بقرہ کی ابتدا میں ہی پڑھ لیا نا کہ کوئی بھی جو سورہ بقرہ پڑھنے والے ان کے پڑھنے والوں پر کوئی بھی شیطانی عمل اثر نہیں کرے گا. تو یہ باتیں اپنے ذہن سے انسان کو نکال دینی چاہیے کہ فلاں نے کچھ کروا دیا اس وجہ سے کاروبار نہیں چل رہا, فلاں نے ہمارے درمیان جدائی دلوائی ہے, فلاں کی وجہ سے ہماری یہ مسائل ہیں. اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کیجئے اور خاص طور پہ صبح شام کے اذکار کی پابندی کریں. پھر اللہ پہ یقین رکھیں کہ کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ, اور یہ لوگ وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچائے, نفع نہ پہنچا سکے. البتہ تحقیق وہ یقیناً جانتے ہیں کہ اس کے لینے والے کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. اللہ اکبر, یعنی جو جادوگری کر رہے ہیں, جو عملیات کر رہے ہیں, جنہیں عامل بابا کہا جاتا ہے, اللہ اکبر, جو دنیا کا معلومات تو جمع کر رہے ہیں لیکن آخرت میں انہیں کے پاس ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ جادو کفر ہے اور آپ کفر کر رہے ہیں اللہ کا, انکار کر رہے ہیں اللہ کے. اللہ نے جو فلاں کے لیے لکھ دیا آپ اس میں تبدیلی لانا چاہتے ہیں, جو اس کے لیے تقدیر میں لکھ دیے گئے. تو ایسے لوگوں کے لیے جو جادو کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں کوئی حصہ نہیں ہے آخرت میں, کوئی خیر نہیں ملنے والی. وہ بدترین چیز ہے جس کے بدلے وہ اپنے آپ کو فروخت کر رہے ہیں. کاش کے لوگ جانتے ہوتے. اب دنیا تھوڑی سی ہے, اصل آخرت ہے. دنیا کو حاصل کرنے کے لیے آخرت کو خراب نہ کرو. اور اگر یہ لوگ صاحب ایمان متقی بن جاتے تو اللہ کی طرف سے بہترین ثواب انہیں ملتا. اگر یہ جانتے ہوتے اے ایمان والوں, تم نبی کو رائنہ نہ کہنا بلکہ ان جڑنا کہو, یعنی ہماری طرف دیکھیے اور سنتے رہا کرو, کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. نہ تو اہل کتاب کے کافر اور نہ مشرکین چاہتے ہیں کہ تم پر تمہارے رب کی طرف سے کوئی بھلائی یعنی نبوت نازل ہو. من خیر ربکم, کوئی بھی بھلائی نازل ہو تمہارے رب کی طرف سے. کیوں؟ یہ حسد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ خاص کرتے اپنے رحمت پر چاہتا ہے. یہ نبوت اللہ کی خاص رحمت ہے اور اللہ تعالیٰ بڑی فضل والا ہے. نہیں ہم کسی آیت کو منسوخ کرتے. منسوخ کرنے کا مطلب حکم ختم کر دینا. قرآن کریم میں نسخ کا مطلب ہے مٹانا. تو قرآن کریم میں بعض مقامات پر آیات موجود ہیں لیکن اس پر عمل نہیں ہوتا. جیسے کہ آپ آگے حصوں کے متعلق پڑھیں گے, مرنے سے پہلے وصیت کرو کہ فلاں کو اتنا اتنا حصہ دینا ہے. اب کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے حصے مقرر کر دیا. آپ کو بس کہنے کی ضرورت نہیں کہ کس کو کتنا حصہ دینا ہے. تو اسی طرح سے بعض آیات کا حکم موجود ہے لیکن آیات منسوخ ہو چکی ہیں. تو یہ آیات منسوخ ہو جانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن کریم کے برحق ہونے کی دلیل ہے. اور اللہ نے کہا اگر ہم کوئی آیت منسوخ کرتے ہیں تو ہم اس کے اس سے بہتر یا اسی جیسا کوئی حکم لے آتے ہیں. کیا تم نہیں جانتے اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے؟ یعنی تم اللہ کے بندے ہو, اللہ تعالیٰ جب چاہے جیسا چاہے تمہیں حکم دے دے. تم کون ہوتے ہو یہ سوال کرنے والے کہ یہ کیوں ہوا اور ایسا کیوں ہوا؟ کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ
تو آسمان و زمین کا بادشاہ ہے، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی بھی دوست اور نہ کوئی مددگار۔ کیا تم چاہتے ہو کہ تم سوال کرو اپنے رسول سے جیسے کہ موسیٰ سے اس سے پہلے سوالات کیے گئے؟ سوال کیا تھا؟ ابھی ہم نے پیچھے پڑھے نا، اللہ کو ظاہر دکھا دو نعوذ باللہ۔ اس طرح کے مطالبات اور جو کوئی بدل دے گا کفر کو ایمان کے بدلے، بس تحقیق گمراہ ہو گیا سیدھے راستے سے، اور اہل کتاب کے اکثر لوگ باوجود حق واضح ہو جانے کے صرف حسد اور بغض کے بنا پر تمہیں بھی ایمان سے ہٹا دینا چاہتے ہیں۔ بس معاف کرو تم اور درگزر کرو یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ جائے، اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور جو کچھ بھلائی ہوئی تم اپنے لیے آگے بھیجو گے سب کچھ اللہ کے پاس پاؤ گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جو تم عمل کرتے اس کو دیکھنے والا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ ہرگز داخل نہیں ہوں گے جنت میں یہود یا نصارہ، یعنی جنت کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں، کیونکہ فلاں جنت میں نہیں جائے گا، فلاں جنت میں نہیں جائے گا، یہ سب ان کی آرزوئیں ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو فلاں فلاں کے لیے جنت کے لیے پابندی لگا دیں۔ کہہ دیجیے کہ لے آؤ دلیل اگر تمہارے پاس ہے، اگر تم سچے ہو، کیوں نہیں؟ جو بھی کوئی اپنے آپ کو خلوص کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکا دے، یعنی جو بھی لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے اور وہ محسن اور وہ نیکی کرنے والا ہو، بس اس کے لیے اجر ہے اس کے رب کے پاس، نہ اس پر خوف ہوگا نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ اور کہتے ہیں یہود نہیں ہے نصارہ کسی بھی چیز پر، اور کہتے ہیں نصارہ نہیں ہے یہود کسی بھی چیز پر، وہ پڑھتے ہیں حالانکہ کی کتاب کو۔ اسی طرح کہا ان لوگوں نے جو نہیں جانتے، مثل ان کے قول کے، اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا ان کے درمیان، یعنی ایک دوسرے کے اوپر لگا رہے ہیں نا الزامات کہ وہ حق پر نہیں ہے، وہ حق پر نہیں ہے۔ اللہ نے کہا سب بتا دیا جائے گا جو بھی یہ اختلاف کرتے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں بھی کیا ہے، اتنے فرقے بنے ہوئے ہیں، ہم کیسے پہچان سکتے ہیں کہ کون سا فرقہ صحیح ہے؟ جیسے کہ ہم نے آج کے ہی سبق میں سورہ فاتحہ میں پڑھا کہ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ أَصْحَابِ، کہ جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہیں وہی جنت میں جانے والے ہیں، اور جو ان طریقوں کو چھوڑ کر اور کسی طریقے پر چلنے والے ہیں فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا، اور کون اس شخص سے بڑھ کر ظالم ہے جو اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے ذکر کرنے کو روکے اور ان کی بربادی کی کوشش کرے؟ یہی لوگ ہیں ان کے لیے آج کے انکار کرنے والے ہیں، لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ اسی میں داخل ہوں گے ڈرتے ہوئے۔ ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی اور آخرت میں بھی، اور بڑا عذاب ہے۔ اللہ ہی کے لیے مشرق اور مغرب، جہاں کہیں بھی تم پھرو اللہ کا چہرہ اسی طرف ہے، تم جدھر بھی منہ کرو ادھر ہی اللہ کا منہ ہے، اللہ کا چہرہ ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ وسعت والا علم والا ہے۔ وہ کہتے ہیں اتخذ اللہ ولدا، انہوں نے اللہ کو بنا لیا اولاد، وہ پاک ہے، بلکہ اسی کے لیے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، ہر ایک اسی کے لیے فرما بردار ہے۔ وہ آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والا، ابتدا سے پیدا کرنے والا، یعنی ریپیئر کرنے والا نہیں، دوبارہ سے ٹھیک کرنے والا نہیں، بلکہ اس وقت آسمان اور زمین کو بنانے والا ہے کہ جب اس کی کوئی مثال، کوئی سیمپل بھی موجود نہ تھا اللہ کے پاس۔ اور جب اللہ تو وہ ذات ہے نا کہ جب اذا قضا امرا، جب وہ کسی کام کا فیصلہ کرتا ہے تو کہتا ہے ہو جا، اور وہ ہو گیا، اللہ اکبر۔
یعنی آسمان و زمین جیسی تخلیق کا کام اللہ نے کن فیکن کہہ کر کر دیا. اور کہتے ہیں وہ لوگ جو نہیں جانتے کہ کیوں نہیں ہم سے باتیں کرتا اللہ تعالی، یا ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آتی. ایسے ہی کہا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے، ان کے دل ایک جیسے ہو گئے ہیں. تحقیق ہم نے واضح کر دی نشانیاں اس قوم کے لیے جو یقین رکھتے ہیں. بے شک ہم نے بھیجا آپ کو ساتھ حق کے، خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، اور جہنمیوں سے اور جہنمیوں کے بارے میں آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. یعنی آپ کا کام کیا ہے؟ راستہ دکھانا. آپ زبردستی پکڑ کے انہیں ہدایت پر نہیں لا سکتے، آپ زبردستی پکڑ کے ان کو ایمان قبول نہیں کروا سکتے. اور ہرگز نہیں راضی ہوں گے آپ سے یہود اور نہ عیسائی، یہاں تک کہ آپ ان کے دین کی پیروی کرنے لگ جائیں. کہہ دیجئے کہ بے شک اللہ تعالی ان ہدا اللہ ہو الہدا، کہ اللہ کی ہدایت ہی ہدایت ہے. اگر آپ ان کے باوجود اپنے پاس علم آنے کے بھی پھر ان کے خواہشوں کی پیروی کی، تو اللہ کے پاس آپ کا نہ تو کوئی ولی ہوگا اور نہ ہی مددگار. جنہیں ہم نے دی کتاب وہ اس کو پڑھتے ہیں حق کے ساتھ، اور ایسے پڑھتے ہیں جیسے اس کے پڑھنے کا حق ہے. یہی لوگ ایمان والے ہوں، جو کوئی کفر کرے گا اس کا پس یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں. اے بنی اسرائیل، یاد کرو میری نعمتوں کو جو کہ میں نے انعام کی تم پر، اور بے شک میں نے فضیلت کی تمہیں عطا کی جہان والوں پر، اور ڈرو اس دن سے کہ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. یعنی جو کرنا ہے خود کرنا ہے، آج کرنا ہے، کل کا موقع نہیں دیا جائے گا، نہ اس دن کسی کی کا کوئی بدلہ قبول کیا جائے گا، نہ ہی کوئی کسی کو فائدہ پہنچائے گا، نہ سفارش ہوگی نہ مدد ہوگی، کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر، انسان خود اپنے معاملے کا، اپنے عمل کا جواب دے گا. اللہ حاسب نہ حساب یسیرا. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اور جب ابراہیم کو ان کے رب نے کچھ باتوں کے ساتھ آزمایا، کہا بے شک میں بنانے والا ہوں لوگوں، تمہیں لوگوں کا امام. کہا میری اولاد کا اور میری اولاد کو، یعنی سوال کیا کہ اللہ میری اولاد کا کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا لا ینال احد الظالمین، نہیں پہنچے گا میرا وعدہ ظالموں کو. یعنی اگر ظلم کیا ہوگا نا تمہاری اولاد میں، تو نسب کوئی کام نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خواہش کو پورا فرمایا. قرآن میں آتا ہے وجعلنا فی ذریته النبوۃ والکتاب، ہم نے نبوت اور کتاب کو اس کی اولاد میں کر دیا. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، پھر حضرت اسحاق علیہ السلام سے حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام سے حضرت یوسف علیہ السلام. یعنی نبوت کا ایک سلسلہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اولاد میں جاری کیا، اور ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ میرا وعدہ ظالموں کو نہیں ہے. یعنی ابراہیم علیہ السلام کتنی اونچی شان اللہ تعالیٰ کے نزدیک، اللہ نے خلیل اللہ کا لقب عطا کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی بتا دیا کہ اگر ظلم کریں گے، نافرمانی کریں گے، تو یہ نسب بھی کام نہیں آئے گا. اور بنا لو مقام ابراہیم کو مصلی، اور ہم نے وعدہ لیا ابراہیم اور اسماعیل جی کے، پاک کرو میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے. اور جب کہا ابراہیم نے میرے رب بنا دیجیے اس شہر کو امن والا، اور رزق دیجیے اس کے رہنے والوں کو، پھلوں کا رزق جو کوئی بے مان لائے ان میں سے اللہ پر اور آخرت کے دن پر. کہا جو کوئی کفر کرے گا میں اس کو فائدہ دوں گا تھوڑا، لیکن پھر انہیں آگ کے عذاب کی طرف بھی بس کر دوں گا. مہلت دی جائے گی، ڈھیل دی جائے گی، لیکن پھر کھینچ لی جائے گی رسی،
اور یہ بہت بری جگہ ہے. اور جب اٹھا رہے تھے ابراہیم علیہ السلام کعبے کی بنیادیں اور دیواریں اٹھاتے جاتے تھے, تو اس وقت کیا تھا, حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام قبولیت کی دعائیں کر رہے تھے. عمل کتنا اچھا ہے, لیکن تو خوف کیا ہے کہ کہیں ایسا نہ قبول نہ ہو. تو دعائیں کیا, ربنا تقبل منا, اللہ ہم سے قبول کر لیجیے, بے شک آپ سننے والے جاننے والے ہیں. اے ہمارے رب, بنا دیجئے ہمیں فرما بردار اپنا اور ہماری اولاد کو. امت مسلم کا ایک جماعت اپنی طرف, ایسی جماعت جو کہ فرما بردار ہو, اطاعت گزار ہو اور ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا دیں اور ہماری توبہ قبول فرما. بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے. ربنا وباعثہم رسولا منہم, اور اے ہمارے رب بھیج انہیں میں رسول, انہیں میں سے جو تلاوت کرے ان پر تیری آیتوں کی اور سکھائے انہیں کتاب اور حکمت اور ان کا تذکیہ کرے. بے شک تو زبردست حکمت والا ہے. اور دین ابراہیم میں سے جو کوئی بے رغبتی کرے گا, جو محض بے وقوف ہو, وہی ایسا کرے گا. اور البتہ تحقیق ہم نے چن لیا دنیا میں اس کو, اور بے شک آخرت میں نیکوکاروں میں سے ہیں. جب کہا ان کے لیے ان کے رب نے اسلام لیا, فرما بردار ہو جاؤ, کہا ہو جاؤ فرما بردار, اے میں فرما بردار ہوا لرب العالمین, اس رب کے لیے جو تمام جہانوں کا ہے. اور ایک وصیت کی اس کے ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب علیہ السلام کو, یعنی ایک ہی دین ہے, ایک ہی اسلام ہے, ایک ہی رب ہے, عبادت اسی کی کرنی ہے. اسی کی فکر حضرت ابراہیم کو ہے اپنی اولاد کے لیے, اور اسی کی فکر حضرت یعقوب علیہ السلام کو ہے کہ آخر وقت میں کیا وصیت کر رہے ہیں. یا بنی یا ان اللہ اصطفى لکم الدین, کہ میرے بیٹو بے شک اللہ نے چن لیا تمہارے لیے دین کو, بس نہ تمہیں موت آئے, یعنی مرنا نہیں ہے تمہیں, مگر فرما بردار مسلمان ہی ہو کر مرنا, پھر نہ جانا, فرما برداری سے نہ ہٹ جانا. کیا تم حاضر تھے جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی, جب وہ اپنے بیٹوں کو آخر وقت میں کہہ رہے تھے کہ ما تعبدون من بعدی, تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے, کہنے لگے ہم عبادت کریں گے آپ کے معبود کے اور اپنے معبود کے, ابراہیم اور اسماعیل اسحاق اور ان کے معبود کی, جو کہ الہ واحدہ ایک ہی معبود ہے, یعنی ہم سب کا ایک معبود ہے, ہم اسی کی عبادت کرتے رہیں گے, ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں. یہ جماعت تحقیق گزر گئی ہے, یعنی اس پہ بحث کرنے کی کیا فائدہ. لہا ما کسبت ولکما کسبتم, تمہارے اس کے لیے اس کا عمل تھا, تمہارے لیے تمہارا عمل ہے. نہ تم سے پوچھا جائے گا ان کے بارے میں جو وہ عمل کیا کرتے تھے. کہنے لگے ہو جاؤ یہودی یا عیسائی, تم ہدایت پا جاؤ گے. کہہ دیجئے بلکہ دین ابراہیم ہی ہے, یعنی صحیح راہ پر ملت ابراہیمی والے ہیں, اور وہ مشرک نہیں تھے, تو خالص اللہ کی عبادت کرنے والے تھے. کہہ دیجئے مان رہے ہم اللہ پر اور جو نازل کیا گیا ہماری طرف, اور جو نازل کیا گیا ابراہیم اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولادوں کے طرف, اور جو دیا گیا موسیٰ عیسیٰ اور جو نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے, ہم کسی ایک میں بھی تفرقہ نہیں ڈالتے, ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں. پھر اگر وہ ایمان لے آئے, مثل اس کے جو ایمان لائے, بس تحقیق کو ہدایت پا جائیں گے. یعنی ہدایت ایمان کیسا لانا ہے, صحابہ کرام جیسا ایمان, ایسا نہیں ہے جو دل چاہا جیسا دل چاہا. اللہ نے ہمارے لیے رول ماڈل بھیج دیے, اور اگر تم پھر گئے بس بے شک ہم فی شقاق, وہی بدبخت میں ہیں. بس یکفی کہوں اللہ, بس اللہ ان سے ان قریب آپ کی کفایت کرے گا, اور وہی سننے والا جاننے والا ہے. بہت اللہ, اللہ کا رنگ, اور کون ہے اچھا اللہ سے زیادہ رنگنے میں, یعنی ظاہری رنگ نہیں. عیسائیوں کا ایک طریقہ تھا کہ وہ ہر عیسائی بچے کو اس رنگ میں رنگا کرتے تھے,
تو اللہ تعالیٰ نے اور ان کے اس رسم کو بپتسمہ کہا جاتا تھا. یہ ان کے نزدیک بہت زیادہ ضروری تھا, اس کے بغیر وہ کسی کو پاک تصور نہیں کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ان عیسائیوں کی تربیت فرما رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ تو ظاہر رنگ ہے جو اوپر چڑھتا ہے وہ اتر جاتا ہے, اصل رنگ تو اللہ کا رنگ ہے, اللہ کی اطاعت کا, اللہ کی فرما برداری کا, اللہ کے احکامات کو قبول کرنے کا. اور اللہ سے زیادہ اچھا کون ہے رنگ میں, یعنی اللہ سے زیادہ اچھا رنگ کس کا ہوگا؟ کیا آپ اس میں رنگ جائیں؟ اللہ کے رنگ میں رنگنا ہے نا, اطاعت اور فرما برداری کے رنگ میں. اور اس رنگ میں رنگنے کا لطف ہی الگ ہے, سکون مزہ اطمینان ہی الگ ہے کہ اللہ میں تیری بندی, تو میرا رب, تو مجھے جو کہے میں اس کو قبول کروں گی. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُنَا, ہم اسی کی عبادت کرنے والے. کہہ دیجئے کیا تم ہم سے اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہو, حالانکہ وہ ہمارا رب ہے تمہارا بھی, اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں, ہم اسی کے لیے فرما بردار ہیں. کہہ دیجئے کیا تم کہتے ہو بے شک ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور ان کے اولاد یہودی تھے یا عیسائی؟ کہہ دیجئے کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ تعالیٰ؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ مشرک نہ تھے. اور کون زیادہ ظالم ہوگا اس شخص سے جو گواہی کو چھپائے اللہ کے پاس, اور اللہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ غافل اس سے جو تم عمل کرتے ہو. دل کا امت ان قد خلط, یہ امت ہے جو گزر چکی ہے. لہا ما کسبت ولکما کسبتم, اس کے لیے ان کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کمایا, اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم کماتے ہو, جو تم عمل کرتے ہو. آج ہمارے معاشرے میں بھی یہی مسائل ہیں کہ جو ہمارے باپ دادا نے کیا ہم وہی کریں گے, جو ہماری نانی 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 دادی کر کے آتی آ رہی ہیں ہم وہی کریں گے, خواہ وہ صحیح ہو یا غلط ہو, خواہ وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہو یا نہ ہو, خواہ وہ بدعات ہی کیوں نہ ہو, لیکن ہمارے خاندان میں ہوتا آ رہا ہے ایسا ہی ہوگا. یاد رکھیے اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا, وہ چلے گئے, وہ گزر گئے, وہ اپنا عمل اپنے ساتھ لے کر گئے, اور آپ سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کہ دنیا کی کتنے سال تعلیم حاصل کی, دنیا میں کیا کیا پڑھا, کیا کیا سیکھا, کیا قرآن کھول کر پڑھا, قرآن کھول کر سیکھا, قرآن سے رہنمائی حاصل کی زندگی گزارنے کی, صحیح غلط کو تلاش کہاں کیا, قرآن میں کیا یا نہیں کیا. تو یاد رکھیے آپ سے آپ کے بارے میں پوچھا جائے گا, اور جو گزر گئے ان سے ان کے متعلق سوال کیا جائے گا. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تم ان کے اعمال کے بارے میں سوال نہ کیے جاؤ گے, تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے. اللہ اکبر, کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. قرآن کی آیت سورہ فاطر آیت نمبر 18, لا تزر وازرۃ وزر اخرى, کہ کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. اسی طرح فرمایا سورہ نجم میں, وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, کہ نہیں انسان کے لیے مگر وہی جو وہ کوشش کرتا ہے. تو ہر انسان کو اس کی اپنی کوشش کا بدلہ دیا جائے گا, کوئی کسی کا بدلہ نہیں دے سکتا ہے. تو اس وجہ سے آپ خود جواب دیں اللہ کے آگے, اگر آپ بالغ ہیں, عاقل ہیں, تو آپ نے خود سیکھنا ہے, خود سمجھنا اور صحیح اور غلط کو خود تلاش کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے آج سیکھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.